my Heaven Rights family, I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Rights. Today we are here with the novel एक ईद खूबसूरत सी by राशिदा रिफत. So let's get started. ये मामूली सा तोहफा इस काबिल तो नहीं था कि इस हसीन मुखड़े की नज़र किया जाए, मगर फ़िलहाल मेरी तरफ से कबूल कीजिए। जिगर जिगर करती डायमंड की अंगूठी दुल्हन की उंगली में डालकर इसने दुल्हन का चेहरा थोड़ी से पकड़कर ऊपर किया। तुम? अगले ही पल दूल्हा हैरत और सदमे की जाती से चीख पड़ा। दुल्हन ने इस्तेहज़ाई अंदाज में आंखें घुमा घुमा कर इसे देखा और इससे पहले वो भी कोई डायलॉग बोलती कमर्शियल ब्रेक आ गया। लो भला बताओ, इतना ज़रा सा सीन और फिर वक्फा। दादी जान फिर बदमज़ा होकर बोली। और देखें तो दादी जान, दुल्हन ने घूंघट तक तो निकाल नहीं रखा था, सिर्फ सर झुका कर बैठी थी और इस डफर को पता न चल सका कि ये सितारा नहीं बल्कि सपना है। सारा ने भी इजहार ख्याल किया। तो अब घूंघट का फैशन ही कहाँ रहा है बच्चे, अब दुल्हनें भी घूंघट निकालने की रवादार नहीं। एक हमारा ज़माना था, शादीशुदा औरतें ससुराल में सारा सारा दिन घूंघट निकाले फिरती थीं, जेठ देवरों के सामने बेपर्दा थोड़ी फिरा करती थीं। घर की सारी औरतें घूंघट निकालती थीं। सारा ने हैरत से इस्तफसार किया। तो और नहीं तो क्या, 3 मेरी जेठानियाँ थीं और देवरानियाँ, सबके लिए एक ही असूल था और कायदा था। जहाँ आरा बेगम तसव्वुर की आँख से पिछला वक्त जहन में लाते बोली, तो दादी जान फिर जो दादा लोग थे वो अपनी अपनी बीवियों को पहचानते कैसे थे? आई मीन आप सब देवरानियाँ जेठानियाँ तो पर्दे में रहती थी? सारा ने इश्तियाक से पूछा। तो उन्होंने पहचान कर करना भी क्या था बेटी? माँ बहनों के सामने बीवी को मुखातिब करना इंतहाई मायूब बात तस्वुर की जाती थी। वो बेहद इत्मीनान से बोली। अमेजिंग दादी जान, यानी मियाँ बीवी ने कोई ज़रूरी बात करनी हो तो रात का इंतज़ार करना पड़ता था? इसने तो सादगी से पूछा था, मगर पास बैठी रफ़िया बेटी के भोलपन पर जुज़बुज़ होकर रह गई। अपनी सास से इनकी मिसाली ताल्लुकात सही, लेकिन इनका इस बात पर इनसे सख्त नज़रियाती इख्तिलाफ था। एक तरफ वो बार बार अपने ज़माने का हवाला देती, पुरानी रवायात, इक़दार, शर्मो हया वगैरह के किस्से सुनाती ना थकती, और दूसरी तरफ पोती के साथ बैठकर टीवी के इंतहाई बेसरोपा ड्रामे शौक से देखती, बल्कि दोनों दादी पोती ड्रामों पर सेर हासिल तबसरा फरमाते हुए बात को कहीं से कहीं ले जाती। आजकल रमज़ानुल मुबारक की वजह से अफ्तारी के बाद टीवी लाउंज में महफिल ना जमती थी, बल्कि नमाज मगरिब के बाद सारा किचन समेटती और ईशा की अजान होते ही घर की तीनों खवातीन का नमाज और तरावी के बाद तो बस बिस्तर पर पड़े रहने का दिल करता। हाँ, चूँकि सुबह का वक्त फरागत का होता, सो दोनों दादी पोती अपने पसंदीदा ड्रामे इत्मीनान से बैठ कर देखती। रफ़िया को इन बेसरोपा ड्रामों से सरोकार ना था, अलबत्ता सास की वजह से वो बेटी को ज़्यादा न टोकती। हाँ, कभी कभार इनके ज़ब्त का पैमाना लबरेज हो जाता, जैसा इस वक्त हुआ। उठो सारा, सुनती नहीं हो? गेट पर बेल हो रही है, जाओ जा कर देखो, उन्होंने तकरीबन डबटते हुए मुखातिब किया। इस टाइम कौन होगा अम्मी? वही शैतान बच्चे होंगे, रोज़ों में भी चैन नहीं लेने देते। सारा बुड़बुड़ाते हुए पाँव में स्लीपर डालकर बाहर निकली। कुछ दिन हुए पड़ोस में एक नई फैमिली आकर आबाद हुई थी। जॉइंट फैमिली सिस्टम था और हर उम्र और हर साइज़ के बेशुमार शरारती बच्चे, जिनका महबूब मशगला पड़ोसियों की घंटी बजा कर भाग जाना था। मोहल्ले वाले आजिज आ गए थे, इनसे 1-2 बार पकड़े गए, मगर ऐसी मासूम शक्ल बनाकर सोरी करते कि आगे से कोई कुछ कह ना पाता। लेकिन आज सारा ने सोच लिया था कि अगर मुलजिम मौके वारदात पर पकड़ा गया तो हशर नशर कर देगी। दबे पाँव चलती वो गेट की तरफ बढ़ी और इतनी ही देर में दोबारा बैल हुई। बच्चों जी, आज तो तुम्हारा कीमा बना दूंगी, इसने डांटते दरवाज़ा खोला। अगर आज अफ्तारी में आलू कीमा बनाने का प्रोग्राम है तो बताओ, मैं बाजार से ला देता हूँ। मेरा क्या कसूर कि मेरा कीमा बनाने का इरादा बांध रही हो? साथ मुस्कुराते हुए अंदर आया। मुझे क्या पता था कि तुम हो, मैं समझी थी कि पड़ोस के शरारती बच्चे हैं। वो बिना शर्मिंदा हुए हंस दी। और इसके पीछे होली कौन है सारा? इतने में रफ़िया बिलाओं से निकल आई। अस्सलाम वालेकुम चाची, साद ने इन्हें सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, जीते रहो, उन्होंने बहुत खुश दिली से जवाब दिया। अपने जेठ का ये बेटा इन्हें बहुत अजीज था, और क्यों ना होता, इससे इनकी इकलौती लाडली बेटी का नसीब जुड़ना था। ये फैसला दोनों के बचपन में ही जहाँ बेगम ने तय कर दिया था और फरीकैन इस पर राजी थे। सारा और साद भी इस हकीकत से वाकिफ थे, मगर दोनों जानिब से ना कभी मोहब्बत का इजहार हुआ, ना एक दूसरे के लिए अपने दिलों में छुपी बेबुनियाद चाहत का इकरार। बिना कुछ कहे सुने ही दोनों एक दूसरे के दिल का हाल जानते थे और अपने बड़ों के किए गए इस फैसले से पूरी तरह मुतमईन और शादा। आओ साथ बेटा, बहुत दिन बाद चक्कर लगाया, रफ़िया ने मोहब्बत से पूछा। नहीं चाची जान, रोज़ों की वजह से घर से निकलना ही नहीं होता, बल्कि घर से ऑफिस और ऑफिस से घर, इसने मुस्कुराकर जवाब दिया। अरे मेरा बच्चा आया है। जहाँ आरा बेगम की आवाज़ें सुनकर बाहर आ गए, साद ने इन्हें सलाम किया। हमेशा की तरह जहारा बेगम ने दोनों हाथों में इसका चेहरा ताम कर पेशानी का बोसा लिया।
جتنی محبت آپ اس ساتھ سے کرتی ہیں، کبھی مجھ پر تو ایسا پیار نہیں آیا آپ کو۔ پیار کے اس اظہار پر سارا کے لبوں سے بے ساختہ شکوہ برآمد ہوا۔ تم ہمیشہ کی طرح جل گئیں۔ بھئی میں پہلا پہلا پوتا ہوں دادی جان کا، مجھ سے زیادہ پیار ہے انہیں، سعد نے مسکراتے ہوئے چڑھایا۔ ارے نہیں، یہ بھی تو میری پہلی پہلی پوتی ہے، اس سے بھی کم پیار تو نہیں مجھے۔ جہاں بیگم نے جھٹ سے اسے ساتھ چمٹایا۔ سارا نے بڑی اترائی ہوئی نگاہوں سے سعد کو دیکھا تو وہ ہنس پڑا۔ رفیہ بھی سارا کے بچپنے پر مسکرا دیں۔ اچھا دادی جان کی چہی تھی، اب دادی کی جان چھوڑو، میں بہت مشکل سے 2 گھنٹے کا آف لے کر دادی جان کو لینے آیا ہوں۔ یہ فاؤل ہے سعد، جب یہ طے ہوا تھا کہ آدھا رمضان دادی جان ہماری طرف گزاریں گی اور باقی آدھا تمہاری طرف، تو تم 13ویں روزے کو ہی انہیں کس طرح لینے آ گئے؟ 2 دن سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ اطمینان سے بولا۔ تمہیں فرق نہیں پڑتا ہوگا، اتنے ڈھیر سارے لوگ ہیں تمہارے گھر، مجھے تو 2 دن کیا 2 گھنٹوں سے بھی فرق پڑتا ہے۔ وہ روحانسی ہوئی۔ کبھی کبھار اپنے اس اکلوتے پن کا شدت سے احساس ہوتا ہے۔ ایسے ہی تو دادی جان اس کی گہری سہیلی نہ تھی، کتنا جی لگتا تھا اس کا ان کی وجہ سے، مگر یہ سعد کا بچہ کبھی بھی دادی جان کو 10-15 دن سے زیادہ یہاں رہنے نہیں دیتا تھا۔ دونوں کے درمیان لڑائی کی واحد وجہ یہ ہی بنتی تھی کہ دونوں جہارا بیگم پر اپنا پورا پورا حق جتاتے۔ میں تم سے کہہ رہا ہوں دادی جان کا بیگ تیار کرو، اور تم ہو کہ ان سے چمٹی کھڑی ہو، مجھے انہیں گھر چھوڑ کر واپس آفس جانا ہے۔ دیکھو سعد، روزوں میں اگر دادی جان، اس نے اس بار لجاجت سے کہنا چاہا، مگر سعد نے اس کی بات ادھوری چھوڑ کر نفی میں گردن ہلائی۔ دادی جان دونوں گھروں کے لیے باعث رحمت ہیں سارا، اور تم رمضان کے اس بابرکت مہینے میں اس رحمت پر قبضہ جمائے رکھنا چاہتی ہو۔ ارے تھوڑے سے دنوں کی تو بات ہے، میں عید کے بعد انہیں خود چھوڑ جاؤں گا۔ وعدہ؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ عید دادی جان تمہاری طرف گزاریں گی؟ یہ کب طے ہوا تھا؟ حسب توقع سارا چیخ ہی پڑی۔ اچھا بابا، یوں کھڑے کھڑے جھگڑنا بند کرو اور اندر بیٹھ کر آرام سے بات کر لو کہ میں نے عید کہاں گزارنی ہے۔ میں اپنے چاروں جوڑے خود ہی بیگ میں ڈال لیتی ہوں۔ جہارا بیگم مسکراتے ہوئے بولیں۔ وہ دونوں لاؤنج میں جا بیٹھے۔ رفیہ کو اچانک یاد آیا۔ ابھی رکنا سعد، میں نے چنے کی دال کا حلوہ بنایا ہے، بھائی صاحب کو پسند ہے، سحر اور افطار میں تھوڑا بہت میٹھا ضرور لیتے ہیں، میں تمہیں ڈونگے میں ڈال دوں گی۔ آپ کے ہاتھ کا حلوہ تو ہم سب ہی بہت شوق سے کھاتے ہیں چاچی جان، سحری کے لیے تو کچھ بچے گا بھی نہیں، آج افطاری میں ہی چٹ ہو جائے گا۔ اس کے کہنے کا مطلب ہے امی کہ بڑے والے ڈونگے میں خوب سارا حلوہ نکال کر دیجیے گا۔ سارا نے ہنس کر چھیڑا۔ کتنا صحیح اندازہ لگایا تم نے لڑکی، وہ ساتھ تھا، مجال ہے جو شرمندہ ہو جاتا۔ رفیہ مسکراتے ہوئے باہر نکل گئی۔ اب کمرے میں صرف وہ دونوں رہ گئے۔ دونوں کے مابین چند لمحوں کے لیے بے نام سی خاموشی چھا گئی، اور اکثر ایسا ہی ہوتا کہ سب کے سامنے ایک دوسرے سے خوب چونچیں لڑانے والے جب تنہا ہوتے تو سوچتا ہی نہ تھا کہ ایک دوسرے سے کیا کہیں۔ اور سناؤ، کیسے روزے گزر رہے ہیں؟ آخر سارا نے ہی اس کی سمت دیکھتے ہوئے بات کا آغاز کیا، اور اس کا چہرہ دیکھ کر اسے کچھ عجیب سا احساس ہوا، ذرا دیر پہلے کے برعکس کچھ بجھا بجھا۔ گھر میں سب کیسے ہیں؟ تایا ابو، تائی اماں، حسیب، انم؟ اسے گھر والوں کی خیریت جاننا چاہیے۔ اسے پہلے سوال کی طرح اس سوال کا بھی جواب نہ ملا۔ وہ چپ چاپ اسے تکے جا رہا تھا، جانے کس دھیان میں تھا وہ۔ کیا بات ہے سعد، چپ کا روزہ بھی رکھ لیا؟ وہ جھنجھلا گئی۔ وہ ایک دم چونکا۔ ہاں سب ٹھیک ہے۔ کیا بات ہے، تم اتنے تھکے تھکے کیوں ہو؟ کیا روزہ لگ رہا ہے؟ وہ کویا جرہ پر اتر آئی۔ اس سے سعد کا یہ موڈ ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ گرمیوں کے روزے ہیں، لگتے تو ہیں یار۔ سعد نے اس بار مسکرانے کی کوشش کی۔ بہرحال روزے لگنے سے بندہ اتنا پریشان حال نہیں لگتا جتنا تم اس وقت لگ رہے ہو۔ کوئی پرابلم ہے سعد؟ وہ پریشان ہوئی۔ سعد نے گہرا سانس لے کر اسے دیکھا۔ کیا تھی یہ لڑکی؟ اپنی دانش میں وہ اس سے بالکل نارمل انداز میں ملا تھا، پہلے کی طرح چھیڑ چھاڑ، ہنسی مذاق، مگر پھر بھی جانے کیسے وہ اس کا دل کا حال پا گئی تھی۔ کوئی پرابلم نہیں ہے لڑکی، تم جلدی سے جاؤ دادی جان کی پیکنگ مکمل کرواؤ۔ دادی جان کو گھر چھوڑ کر مجھے فوراً آفس پہنچنا ہے، بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے، اور چچی جان سے کہو مجھے جلدی سے حلوہ ڈونگے میں ڈال دیں۔ اس نے کلائی کی گھڑی پر نگاہ جماتے ہوئے کسی قدر افراتفری مچانا چاہی، اور وہ اپنی اس کوشش میں کامیاب ہو گیا۔ سارا سر ہلاتے باہر نکل گئی۔ سعد نے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا کر آنکھیں موند لیں۔ وہ اس پاگل لڑکی کو کیسے بتاتا کہ وہ کس وجہ سے پریشان ہے؟ جہاں بیگم اپنے چھوٹے سے بیگ میں ضرورت کی تمام اشیاء رکھ کر جانے کے لیے تیار تھیں۔ سعد رفیہ سے مل کر ان کا بیگ اٹھائے جانے کو تھا۔ سارا کے پاس سے گزر کر سرگوشی کے انداز میں بولا، میرے اور اپنے لیے اچھی اچھی دعائیں کرنا۔ سارا نے گردن تو ہلا دی، مگر وہ اس کی بات کا مفہوم سمجھ نہ پائی۔ اس کی چھٹی حس کچھ انہونی کا احساس دلا رہی تھی۔ اس بار اپنے بڑے بیٹے وجیہ الحسن کے گھر جا کر جہاں آرا بیگم کو کچھ غیر معمولی پن کا احساس ہوا، اپنی دونوں بہوؤں سے ان کے مثالی تعلقات تھے۔ وہ خدا کا شکر ادا کرتے نہ تکتی جس نے انہیں قدسیہ اور رفیہ جیسے سمجھدار بہوؤں سے نوازا۔ دونوں بہوؤں نے بچوں کی تربیت بہترین انداز میں کی تھی۔ دونوں گھرانوں کے آپسی مثالی تعلقات تھے۔ اپنی سہولت کے مطابق رہائش الگ الگ تھی، مگر دل ملے ہوئے تھے۔ جہاں آرا بیگم کچھ دن بڑے بیٹے کے ہاں گزارتی تو کچھ دن چھوٹے کے ہاں۔ وہ جہاں بھی جاتی ان کی آمد پر اتنی ہی خوشی کا اظہار کیا جاتا جیسے وہ چند دنوں بعد نہیں بلکہ مہینوں بعد آئی ہوں۔
ظہر کی نماز سے فارغ ہو کر وہ سستانے کے لیے لیٹیں تو ان کی چھوٹی بیٹی انم ان کے پاس آ گئی۔ اس کا چہرہ رویا رویا سا تھا۔ سعد بھائی نے آپ کو کچھ بتایا دادی جان؟ وہ ان کے قریب بیٹھتے بولی۔ جہاں بیگم نے ناسمجھی سے پوتی کو دیکھا، پھر نفی میں گردن ہلائی۔ کچھ کیجیے دادی جان، سب کچھ گڑبڑ ہونے جا رہا ہے، امی کو سمجھائیے۔ وہ ان کا ہاتھ تھام کر رو ہی پڑی۔ انم بچے، کھل کر بات کرو، میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ جہاں بیگم واقعتاً پریشان ہو گئی۔ امی، سعد بھائی کی بات علیزے سے طے کرنے جا رہی ہیں۔ اس نے گویا ان کے حواسوں پر بم گرایا۔ علیزے؟ جہاں بیگم نے حیرت سے پوتی کو دیکھا۔ جی ہاں، آفاق ماموں کی علیزے۔ اس نے اپنے مرحوم ماموں کا نام لیا۔ جہاں بیگم نے بے یقینی سے پوتی کو دیکھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ہونے جا رہا ہے دادی جان۔ صرف آپ ہی ہیں جو امی کو اس جذباتی فیصلے سے روک سکتی ہیں۔ امی کہتی ہیں کہ یہ ماموں مرحوم کی آخری خواہش تھی۔ امی اپنے مرحوم بھائی کی آخری خواہش کا تو احترام کر رہی ہیں، لیکن زندہ لوگوں کی خواہشوں اور خوابوں سے آنکھیں چرا رہی ہیں۔ آپ خود بتائیں دادی جان، سعد بھائی کیا سیارہ آپی کے علاوہ کسی اور کے ساتھ زندگی گزارنے کا تصور کر سکتے ہیں؟ اور ایک سعد بھائی ہی کیا، ہم سب نے بھی جب کبھی سعد بھائی کے ساتھ کسی کا تصور کیا تو سارا آپی ہی تھی۔ بے شک دونوں کی باقاعدہ منگنی نہیں ہوئی، لیکن بچپن سے ہی ہم سب کے ذہنوں میں یہ بات ڈال دی گئی تھی کہ سارا آپی کو ہی ہمارے گھر آنا ہے۔ اور علیزے بے شک وہ بھی بہت اچھی ہے، لیکن سعد بھائی، اور اس کا ایج ڈفرینس تو دیکھیے، سعد بھائی تو اس سے بالکل چھوٹی بہنوں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں، اور وہ تو گھر میں کس کس کو یہ بات معلوم ہے؟ جہاں بیگم اس کی بات کاٹتے ہوئے ٹھہرے انداز میں پوچھنے لگیں۔ سب کو پتہ ہے، 4 دن پہلے امی نے یہ ذکر چھیڑا اور 4 دن سے گھر میں بے تحاشا ٹینشن کی فضا ہے۔ نہ کسی کو سکون کی نیند آتی ہے، نہ سحری افطاری کے وقت کچھ کھانے کو جی چاہتا ہے۔ انم دل گرفتہ ہو کر بولی۔ تو کیوں پریشان ہو رہی ہے؟ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جہاں بیگم نے اپنی پریشانی چھپاتے دلاسا دیا۔ سچ کہہ رہی ہیں نا آپ دادی جان؟ سب ٹھیک ہو جائے گا نا؟ انم نے بہت آس سے پوچھا۔ انہوں نے بدقت مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ انم مطمئن ہو کر چلی گئی اور وہ گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ افطاری پر معمول کا اہتمام ہوتے ہوئے بھی وہ پرانے والی رونق نہ تھی۔ سب خاموشی سے دسترخوان پر بیٹھے سائرن بجنے کا انتظار کر رہے تھے۔ اب سعد کو بھی بلا لاؤ، آفس سے آ کر کہیں سو تو نہیں گیا؟ وجیہ الحسن صاحب نے بیٹے کی غیر موجودگی کو محسوس کرتے پوچھا۔ سعد بھائی ابھی آفس سے آئے ہی کہاں ہیں ابو؟ انم نے دھیمے لہجے میں جواب دیا۔ کیوں، خیریت؟ انہوں نے پوچھا۔ ابھی فون آیا تھا، کہہ رہا تھا کام زیادہ ہے، وہیں افطار کرے گا۔ اس بار قدسیہ بیگم نے جواب دیا۔ وجیہ الحسن صاحب نے تیکھی نگاہ بیوی کے چہرے پر ڈالی، مگر کچھ بولنے سے گریز کیا۔ جہاں آرا بیگم نے ماحول کا بوجھن پر شدت سے محسوس کیا۔ رات جب وہ عشاء اور تراویح ادا کر فارغ ہوئی، تب سعد دستک دے کر کمرے میں آیا، تھکا تھکا نڈھال سا۔ ان کے دل کو کچھ ہوا۔ نماز پڑھ لی آپ نے؟ سعد نے پوچھا۔ پڑھ لی بیٹا، لیکن تو اتنی دیر سے کہاں تھا؟ ایسا بھی کیا آفس کا کام آ گیا کہ صبح کا گیا بندہ رات کو لوٹے؟ وہ بیڈ پر پاؤں لٹکائے بیٹھی تھی۔ سعد کو یہ جواب دیے بنا نیچے کارپٹ پر بیٹھ گیا اور ان کے گھٹنوں پر سر رکھ لیا۔ کیا بات ہے میرے بچے، کیوں اتنا پریشان ہیں؟ انہوں نے پیار سے اس کے بال سنوارے۔ آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی دادی جان۔ کیسی زیادتی؟ بچوں کے رشتے کم عمری میں طے نہیں کرنے چاہیے۔ بچپن سے یہ بات ہمارے کانوں میں پڑی اور دل بھی اسی راہ پر چل پڑا، لیکن اب اندازہ ہو رہا ہے کہ کتنا کمزور رشتہ باندھا آپ لوگوں نے، یا پھر ہمیں ایک دوسرے کا ایسا پابند کر دیا ہوتا کہ اس بندھن کو توڑنے کا سوچ بھی نہ سکتا، ورنہ یہ بات ہمارے بڑے ہونے تک اپنے سینے میں دبی رہنے دیتے۔ وہ شکووں کی پٹاری کھولے بیٹھا تھا۔ جہاں بیگم اسے ٹوک بھی نہ سکیں کہ اس کی کوئی بات غلط نہ تھی۔ میں سارا کے بغیر نہیں رہ سکتا دادی جان۔ چند لمحوں کے بعد اس نے بے بسی سے سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ تو میری سارا کب رہ سکتی ہے تیرے بغیر؟ ان کی جھلمل کرتی آنکھیں مسکرائیں۔ تو بالکل فکر نہ کر، میں بات کروں گی تیری ماں سے۔ وہ یہ فیصلہ تنہا کرنے والی کون ہوتی ہے؟ میں زندہ ہوں ابھی، اور شادی بیاہ کوئی بچوں کا کھیل تھوڑے ہی ہے۔ زور زبردستی سے زندگی بھر کا بندھن کب بنتا ہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا کہ بیٹھے بٹھائے قدسیہ کے ذہن میں یہ کیا بات سمائی کہ گھر بھر کو یوں پریشان کر ڈالا۔ زندگی میں پہلی بار انہیں بڑی بہو پر غصہ آیا تھا۔ امی جانیں اتنی کٹھور کیسے ہو گئی؟ آفاق ماموں نے ان سے آخری سانسوں میں یہ بات کی تھی، اور وہ ان کی آخری خواہش پورا کرنا چاہتی تھیں۔ حالانکہ میں جانتا ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ میرے حوالے سے سارا کا ہی تصور کیا ہے۔ میں نے ہمیشہ سارا کے لیے ان کی آنکھوں میں بے تحاشا محبت محسوس کی، لیکن جانے کیوں اب؟ سعد نے بے بسی سے بات ادھوری چھوڑ دی۔ میں نے کہا نا سعد، میں سمجھاؤں گی قدسیہ کو۔ اور بچی کیا بھلا سا نام ہے اس کا؟ انہوں نے ذہن پر زور دیا۔ علیزے؟ سعد نے ہولے سے اپنی ماموں ذات کا نام لیا۔ ہاں، تو اتنی پیاری بچی کو رشتوں کا کال تھوڑے ہی پڑا ہے، پھر ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے؟ یہی بات تو میں امی کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ علیزے اتنی چھوٹی ہے مجھ سے۔
خدا گواہ ہے، میں نے جب اس پر نگاہ ڈالی، چھوٹی بہن سمجھ کر پیار بھری نگاہ ڈالی۔ وہ میرے لیے بہن جیسی ہے۔ اگر سارا درمیان میں نہ ہوتی تب بھی میں علیزے سے شادی کا تصور نہیں کر سکتا تھا۔ اچھا میرے بچے، تو ساری فکریں ذہن سے جھٹک دے اور اپنے کمرے میں جا کر سو جا، میں قدسیہ سے بات کروں گی۔ اس نے آج تک میری کوئی بات نہ ٹالی، اور یہ معاملہ تو ایسا ہے، اس سے میرے دونوں بیٹوں کا گھر متاثر ہونے کا خدشہ ہے، اور پھر میری سارا تو جیتے جی مر جائے گی۔ جہاں بیگم کے کہنے پر ساتھ بھی اس کے تصور میں کھو گیا۔ چل شاباش، جا کر سو جا، پھر صبح سحری کے لیے اٹھنا ہے۔ انہوں نے اسے پچکارا۔ وہ سر ہلاتے ہوئے اٹھ گیا۔ اور اگلے دن جب سب اپنے کام پر روانہ ہو گئے تو جہاں بیگم نے بہو سے بات کرنے کی ٹالی۔ قدسیہ بانو کو صفائی کی ہدایت دے رہی تھی، ساس کے پاس آ بیٹھی۔ جہاں بیگم بظاہر اخبار پڑھنے میں مشغول تھی۔ انہوں نے قدسیہ کو آتے دیکھا تو اخبار اور چشمہ سائڈ پر رکھ دیا۔ آؤ بہو، میں نے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ انہوں نے سنجیدگی سے قدسیہ کو مخاطب کیا۔ قدسیہ نے سر اٹھا کر ساس کو دیکھا۔ وہ کیا کہنے جا رہی تھی قدسیہ بخوبی جانتی تھی۔ میں بھی آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں اماں جان۔ انہوں نے سر جھکا کر دھیمے لہجے میں بات کا آغاز کیا۔ ہاں کہو، پہلے تم کہو، جہاں بیگم نے فراغ دلی سے کہا۔ میری اپنی ماں میرے لڑک پن میں ہی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ ماں کیا ہوتی ہے؟ آپ نے مجھے احساس دلایا کہ ماں کی محبت اور شفقت کیا ہوتی ہے۔ خدا گواہ ہے، میں نے آپ کو کبھی وجیہ الحسن کی ماں نہیں سمجھا، بلکہ اپنی ماں سمجھا ہے۔ وہ بے بسی سے بولی۔ کیسے باتیں کرتی ہے قدسیہ؟ میں ہوں تیری ماں۔ اگر آپ میری ماں ہیں تو اماں، خدا کے لیے میری مجبوری سمجھیں۔ آپ کی بیٹی آپ کے آگے ہاتھ جوڑ رہی ہے، اسے معاف کر دیجیے۔ یہ کیا کر رہی ہے قدسیہ؟ جہاں بیگم نے خفا ہوتے ہوئے ان کے بندے ہاتھ کھولے۔ قدسیہ اس وقت انہیں اپنے حواسوں میں نہ لگی۔ میرا ایک ہی بھائی تھا اماں، مجھ سے پورے 13 برس چھوٹا۔ ماں کے انتقال کے بعد میں نے اسے بچوں کی طرح سنبھالا۔ وہ مجھے اپنے بچوں کی طرح عزیز تھا، اور اس نے بھی اپنی زندگی کے ہر فیصلے کا اختیار مجھے سونپا۔ اسے کیا پہننا ہے، کون سے مضامین منتخب کرنے ہیں، کن لڑکوں سے دوستی کرنی ہے، مجھے اس سے کوئی بات دوسری بار کہنے کی ضرورت نہ پڑتی۔ وہ سر جھکا کر میرا ہر فیصلہ بات مانتا چلا گیا۔ اس کے ساتھ کے لڑکے فارغ البالغ کے مزے لوٹ رہے تھے، مگر میں نے اس کی تعلیم مکمل ہونے کا بھی مشکل انتظار کیا اور اس کی شادی کر دی۔ یہاں بھی اس نے میری پسند پر سر جھکا دیا۔ آپ کے سامنے کی تو بات ہے اماں، جب ہم ثانیہ کو آفاق کے سنگ رخصت کروا کر لائے تھے۔ بالکل کل کی بات لگتی ہے نا؟ میرا ماں جایا کتنی جان چھڑکتا تھا مجھ پر، میرے بچوں پر، اور ساتھ میں تو گویا اس کی جان تھی۔ زندگی کی آخری سانسوں میں اس نے اپنی بیٹی کے لیے مجھ سے میرے ساتھ کو مانگا تھا۔ وہ بہت فکر مند تھا، علیزے کے لیے اطمینان چاہ رہا تھا کہ اس کی لاڈلی کا مستقبل محفوظ ہو جائے۔ زندگی میں پہلی اور آخری بار میرا بھائی مجھ سے کچھ مانگ رہا تھا۔ وہ آس بھری نگاہوں سے مجھے تک رہا تھا۔ ڈاکٹروں نے کہہ دیا کہ اس کی مہلت ختم ہونے والی ہے، لیکن میں اس کی تسلی کے لیے یقین دہانی کا ایک لفظ نہ بول پائی۔ میں نے کتنی سنگ دلی، کتنی خود غرضی دکھائی نا اماں۔ مجھے اس وقت بھی اپنے بھائی کی آخری خواہش سے زیادہ اپنے بیٹے کی دل کی خوشی کا خیال رہا۔ میں جانتی ہوں اماں، سارا میرے سعد کے لیے کیا حیثیت رکھتی ہے۔ میں نے خود بھی ہمیشہ سعد کے ساتھ سارا کا ہی سوچا، لیکن میں کیا کروں، مجھے آفاق کی آخری نگاہیں نہیں بھول پاتی۔ 1 سال لگا ہے اماں مجھے فیصلے پر پہنچنے میں۔ میں نے جو ذہنی اذیت جھیلی ہے اس کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا۔ میں اس تمام عرصے میں 2 کشتیوں کی سوار رہی ہوں، کبھی سارا اور سعد کی خوشیوں کا خیال آتا تو کبھی اپنے بھائی کی آس بھری نگاہیں، لیکن آخر کار میرے بچھڑے بھائی کی محبت میری ممتا پر غالب آ گئی۔ میں اپنے اندر اس کی آخری خواہش رد کرنے کا حوصلہ نہیں پاتی۔ میں اپنے بچے کی خوشی قربان کرنے پر مجبور ہوں اماں۔ قدسیہ زاروں قطار رو رہی تھی۔ جہاں بیگم کا ہاتھ خود بخود ان کے سر پر ٹھہر گیا۔ سارا میں کس چیز کی کمی ہے اماں؟ اسے سعد سے کہیں زیادہ اچھا رشتہ مل سکتا ہے، میں خود ڈھونڈوں گی اس کے لیے لڑکا۔ رفیہ اور شمس الحسن سے بھی ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لوں گی۔ مجھے پتہ ہے اماں کہ اس بات سے سب کو دھچکا لگے گا، لیکن آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے سعد کے دل کو بھی قرار آ ہی جائے گا۔ علیزے اچھی لڑکی ہے، اس کا ذہن اسے قبول کرنے پر آمادہ ہو ہی جائے گا۔ قدسیہ نے بات مکمل کر کے جہاں بیگم کو دیکھا جو چپ بیٹھی تھیں۔ وہ قدسیہ کی ذہنی اور جذباتی کیفیت سمجھ سکتی تھیں۔ انہیں سمجھانے کے لیے جہاں بیگم کو اپنی سوچی گئی ساری دلیلیں بیکار لگنے لگیں۔ کچھ تو بولے اماں، آپ مجھ سے خفا ہو گئی ہیں نا؟ قدسیہ نے اداسی سے انہیں دیکھا۔ تم نے میرے بولنے کے لیے چھوڑا ہی کیا ہے بیٹی؟ جہاں بیگم نے ٹھنڈی سانس بھری۔ بہرحال میں خفا نہیں ہوں تم سے، تمہاری مجبوری سمجھ سکتی ہوں، لیکن تمہارے فیصلے کے جو اثرات مرتب ہوں گے ان سے نپٹنا بڑی پریشانی کا باعث ہے۔ ان کے چہرے پر تفکر کے سائے چھانے لگے۔ آپ اگر میرا ساتھ دیں گی اماں تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ قدسیہ نے بڑی آس سے انہیں دیکھا۔ سچی بات تو یہ ہے قدسیہ کہ ابھی میرے لیے اپنے دل کو جانا بھی بڑا مرحلہ ہے۔ سعد اور سارا دونوں میرے جگر کے ٹکڑے ہیں، ان کا دل ٹوٹے یہ صدمہ میرا بوڑھا دل کیسے سہار پائے گا؟
انہوں نے تھکے تھکے انداز میں خود کلامی کی۔ زندگی کی ڈھلتی چھاؤں میں یہ کیسا عجیب سا امتحان درپیش تھا۔ تم اس وقت کہاں چل دیے بیٹا؟ جہارا بیگم رامدے میں بچھے تخت پر بیٹھی استغفار کی تسبیح پڑھنے میں مشغول تھیں جب انہوں نے کتابیں اٹھائے حسیب کو باہر کی جانب جاتے دیکھا۔ دوست کی طرف جا رہا ہوں، مل کر اسائنمنٹ بنانی ہے دادی جان، حسیب نے جواب دیا۔ اس وقت بیٹا، اب تو افطار کا ٹائم ہونے والا ہے۔ جہارا بیگم نے اسے نرمی سے مخاطب کیا۔ اماں ٹھیک کہہ رہی ہیں، یہ کسی کے گھر جانے کا وقت ہے بھلا، افطار کے بعد چلے جانا۔ قدسیہ بھی کچن سے ہاتھ پوچھتی باہر آئیں۔ وہیں کر لوں گا، حسیب نے ان سے نگاہیں ملائے بغیر خفاس انداز میں جواب دیا۔ آج میں نے خاص تمہاری پسند کے چکر میں پکوڑے بنائے ہیں۔ قدسیہ نے اسے روکنا چاہا۔ آپ کو اپنے بچوں کی پسند ناپسند کا خیال ہے؟ حیرت ہے امی، حسیب نے نروٹھے انداز میں کہا۔ قدسیہ کا چہرہ یک لخت سفید پڑ گیا۔ دیکھ رہی ہیں اماں، یہ میرے بچے ہیں، آج تک ان کی ہر فرمائش، ہر خواہش بساط سے بڑھ کر پوری کی۔ زندگی میں پہلی بار ان کی خوشی پوری کرنا میرے بس سے باہر ہو گیا تو اس بات کا قلق ان سے زیادہ مجھے ہے۔ اپنی ماں کی مشکل کوئی سمجھ نہیں رہا، سب مجھے ساتھ کی خوشیوں کی راہ میں رکاوٹ سمجھ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، میں ایک طرف ہٹ جاتی ہوں۔ میں اپنی اولاد پر ہر قسم کے حق سے دستبردار ہوتی ہوں۔ وہ روتے روتے حواس کھونے لگی۔ امی، انم نے انہیں گرتے دیکھا تو چیخ مار کر آگے بڑھی۔ حسیب نے بھی کتابیں تخت پر پھینکی اور انہیں تھاما۔ اتنے میں سعد بھی کمرے سے باہر آ گیا۔ وہ ذرا دیر پہلے آفس سے لوٹا تھا اور کسی سے کوئی بات کیے بنا محض سلام کر کے کمرے میں گھس گیا۔ وہ فوراً لپک کر ماں کے پاس آیا۔ پانی لاؤ مانو، اس نے قدسیہ کے سرد پڑتے ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے انم کو مخاطب کیا۔ انم سر ہلاتے ہوئے مڑی لیکن پھر واپس پلٹی تھی۔ امی کا تو روزہ ہے، اس نے گھبرا کر یاد دلایا۔ قدسیہ، قدسیہ، کیا ہوا ہے بیٹی؟ جہارا بیگم بھی ان کی متغیر حالت دیکھ کر بری طرح گھبرا گئیں۔ امی، میں آپ کا بیٹا ہوں، آپ مجھ پر ہر طرح کا حق رکھتی ہیں، میری زندگی کے متعلق ہر فیصلے کا اختیار آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کا کیا گیا ہر فیصلہ مجھے جی جان سے قبول ہے۔ سعد نے ماں کے ہاتھ بے اختیار لبوں سے لگائے۔ جہارا بیگم کی آنکھیں بھی ڈبڈبا گئیں۔ امی پلیز کچھ تو بولیں، آپ ٹھیک ہیں نا؟ انم نے بے قراری سے پوچھا۔ انہوں نے بدقت سر ہلایا۔ آنکھوں میں نمی لیے وہ صرف اپنے ارد گرد کھڑے اپنے بچوں کو دیکھ رہی تھیں۔ مجھے معاف کر دینا سعد، بہت جتن کر کے ان کی زبان سے الفاظ ادا ہوئے۔ مجھے معاف کر دینا سعد، بہت جتن کر کے ان کی زبان سے الفاظ ادا ہوئے۔ کیسی باتیں کرتی ہیں امی؟ سعد نے تڑپ کر انہیں گلے سے لگایا۔ تمہارے ماموں کے آخری لمحات کا مجھ پر قرض ہے بیٹا، میں اس کی آس بھری نگاہیں بھلا نہیں پاتی۔ اپنی ماں کی مجبوری سمجھ کر معاف کر دینا اسے۔ آپ ہرگز ٹینشن نہ لیں امی، میں نے کہہ تو دیا کہ مجھے آپ کا ہر فیصلہ قبول ہے۔ سعد نے دل کی آواز کو سختی سے دباتے ماں کو تسلی دی۔ بس اب بچے نے کہہ دیا، ہمت پکڑو، دیکھ نہیں رہی سارے بچے پریشان ہیں۔ جہارا بیگم نے انہیں مخاطب کیا۔ جی اماں، وہ حسیب اور سعد کا سہارا لیتے ہوئے اٹھ بیٹھی۔ چلو انم، اٹھو بیٹا، افطار کا وقت بس ہونے والا ہے، جو کام رہ گئے وہ نپٹاؤ، دسترخوان لگاؤ۔ انہوں نے سب کی توجہ چاہی۔ انم سر ہلاتے ہوئے کچن کی طرف مڑ گئی۔ سعد بیٹے، آج مجھے اپنے چچا کی طرف چھوڑ کر پھر آفس چلے جانا۔ جہارا بیگم نے سحری کے وقت سعد کو مخاطب کیا۔ ایک لمحے کے لیے سب کے ہاتھ تھم گئے۔ دادی جان، آپ اتنی جلدی واپس جا رہی ہیں؟ ابھی آپ کو آئے 3 دن ہی تو ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے حسیب بولا۔ کچھ دنوں میں پھر چکر لگاؤں گی بیٹا، وہاں سارا اکیلے بور ہوتی ہے، ہم دونوں دادی پوتی اکٹھے ہوں تو کچھ جی بہل جاتا ہے، ورنہ تو سارا دن بولائی پھرتی ہے۔ سارا کا ذکر کرتے ان کے لہجے میں محبت سمٹ آئی۔ کوئی اور وقت ہوتا تو سعد ان کے بیان پر ضرور احتجاج کرتا، مگر آج اس نے جہارا بیگم کے واپس جانے کا سن کر محض سر ہلانے پر اکتفا کیا، اور جس وقت وہ صبح سعد کے ساتھ شمس الحسن کے ہاں جانے کے لیے تیار تھیں، شرمندہ سی قدسیہ چلی آئی۔ آپ مجھ سے خفا ہو کر جا رہی ہیں نا اماں؟ ان کے لہجے میں عجیب سی بے بسی تھی۔ جہارا بیگم نے ٹھنڈا سانس بھر کر انہیں دیکھا۔ وہ جانتی تھی کہ قدسیہ نے ایک پچھتاوے کے زیر اثر یہ فیصلہ تو کر ڈالا ہے، مگر انجانے میں ایک دوسرے پچھتاوے کو سینے سے لگا بیٹھی ہے۔ نرمی سے بولی، دیکھو بیٹی، یہ سچ ہے کہ تمہارے فیصلے سے ہمیں دھچکا لگا ہے، لیکن ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ تمہاری نیت اور ارادہ کسی کو دکھ پہنچانے کا نہیں۔ میں ہرگز بھی تم سے خفا ہو کر نہیں جا رہی، لیکن میرا وہاں جانا ضروری ہے، اس سے پہلے کسی اور طرح بات ان تک پہنچے اور ان کے دلوں میں غلط فہمیاں جنم لیں۔ میں طریقے سے یہ بات رفیہ اور شمس الحسن کو بتانا چاہتی ہوں، اور پھر سارا کو ساری بات جان کر جو دھچکا لگے گا، اسے سنبھالنے سمجھانے کے لیے بھی میرا وہاں ہونا ضروری ہے۔ اماں، اگر آپ کہیں تو میں بھی آپ کے ساتھ چلوں۔ میں شمس الحسن اور رفیہ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنا چاہتی ہوں۔ نہیں قدسیہ، فی الحال تمہارے جانے کی ضرورت نہیں، اگر میں نے مناسب سمجھا تو تمہیں بلوا لوں گی۔ جہارا بیگم نے رسانیہ سے اس کا شانہ تھپکا۔ اتنے میں سعد آ گیا۔ چلیں دادی جان، اس نے ان کا بیگ اٹھایا۔ ہاں چلو، وہ اس کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ گیٹ سارا نے
खोला था। खुशी और हैरत की ज़्यादा से इसके मुंह से चीख निकल गई। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि आप इतनी जल्दी वापस आ जाएंगी। मैंने कल अफ्तार से पहले ही दुआ की थी। आप सही कहती थी दादी जान, रोज़ेदार की इस वक्त की गई दुआ ज़रूर कबूल होती है। वो इनसे लिपटते हुए बोली, और इसकी बात में शायद सदाकत तो थी। वो भी तो रोज़ेदार था, और सारा सफ़र ये सोचते ही कटा था कि काश गेट पर ही इसकी एक झलक देखने को मिल जाए। अगरचे वो इसे देखने का हक खो चुका था, मगर दिल पर अकल का जोर कब चलता है। देख लीजिए साद साहब, दादी जान कह रही हैं कि मेरे बगैर इनका दिल नहीं लगा, इसीलिए वापस आ गई। जहारा बेगम ने पता नहीं ये बात की भी थी या वो महज चढ़ाने को कह रही थी। साद बहुत मुश्किलों से मुस्कुराया। क्या हुआ है साद तुम्हें? इतनी सुबह सुबह रोज़ा लगना शुरू हो गया? इसके चेहरे पर पसमुर्दगी सारा की निगाहों से ओझल ना रह पाई जब ही अपनी शोखी भूल कर तशवीश से दरियाफ्त किया। साद ने इस बार भी कोई जवाब न दिया, बस जरा सा मुस्कुराने की कोशिश की, फिर दादी जान को सलाम करके वापस गाड़ी की तरफ पलट गया। सारा हैरत से इसे देखती रह गई और वो जन से गाड़ी भगा कर ले गया। यह साद को क्या हुआ है दादी जान? जहारा बेगम के साथ अंदर की तरफ बढ़ते हुए इसने हैरानी से पूछा। तुम्हारे बाबा ऑफिस के लिए निकल गए या घर पर ही हैं? जहारा बेगम ने भी जैसे इसका सवाल को अनसुना कर दिया। बाबा को निकले 5-10 मिनट ही हुए हैं। क्या बात है दादी जान? पापा को निकले 5-10 मिनट ही हुए हैं। क्या बात है दादी जान, सब खैरियत तो है? आप 3 दिन बाद ही क्यों वापस आ गई? ज़रा देर पहले मिलने वाली खुशी पर अब खदशात हावी थे। अरे बच्ची, ज़रा छुरी के नीचे दम तो ले। वहाँ लोड शेडिंग ने ज़िंदगी अजाब में डाल रखी थी। ऊपर से जनरेटर खराब हो गया, और वजीर हसन तो कह रहा था कि आज कल में ठीक हो जाएगा, लेकिन ना भाई, मुझसे रोज़े की हालत में गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, बस इसलिए आ गई। उन्होंने सच में ज़रा से झूठ की आमेज़िश की थी। वहाँ जनरेटर वाकई ख़राब था। हस्बे तवक्को यह वजाहत सुनकर वो मुतमईन हो गई। रफ़िया अभी इन्हें देख कर हैरान हो गई थी। आई किसके साथ है अम्मा? रफ़िया को अचानक ख्याल आया तो पूछ लिया। साद ऑफिस जाते छोड़ गया, उन्होंने बताया। अंदर नहीं आया? वो हैरान हुई। साद आए और बिना सलाम किया पलट जाए, ये कब हुआ था? हाँ, ऑफिस से लेट हो रहा था। जहारा बेगम ने कमज़ोर से लहजे में फिर झूठ बोला। फिर रफ़िया ने इनके लहजे पर ध्यान दिए बगैर खुश दिली से ये उज़्र कबूल कर लिया। कमरे में इतना सन्नाटा छाया हुआ था कि सुई गिरती तो इसकी भी आवाज़ आती। रफ़िया और शमसुल हसन दोनों के लिए यह खबर इतनी अचानक और तकलीफ दे थी कि वो बहुत देर तक कुछ बोल न सके। कुत्सिया की नीयत पर शक मत करना बेटे, जितनी तकलीफ तुम्हें इसका फैसला सुनकर पहुंची है, इससे कहीं ज़्यादा तकलीफ इसे इस फैसले पर पहुंची। वो हद दर्जा जहनी अजियत से गुजर रही है। जहारा बेगम ने दुपट्टे के पल्लू से आकर रगड़ी। मैं कुदसिया भाभी की जहनी अजियत का अंदाज़ा लगा सकती हूँ अम्मा। अपने जवान भाई की नागहानी मौत के बाद वो मेंटली डिस्टर्ब हो गई हैं। इनकी मजबूरी समझ में आने वाली है, लेकिन हम अपने दिल को कैसे समझाएं? सारा के साथ हमेशा साथ का तस्वुर किया, यूँ अचानक? रफ़िया ने रोते हुए बात अधूरी छोड़ी। काश कुदसिया भाभी ने माजी में मेरा इतना ख्याल ना रखा होता तो मैं इनसे जा कर लड़ती कि वो कैसे अकेले ये फैसला कर सकती हैं। उन्होंने हमेशा बहनों से बढ़कर मेरा ख्याल रखा, हर मुश्किल वक्त में मेरी हिम्मत बंधाई। सारा की पैदाइश हुई तो मैं मरते मरते बची, फिर जब डॉक्टरों ने बताया मैं आइंदा औलाद पैदा करने के काबिल नहीं रही तो क्या कड़ा वक्त था वो मेरे लिए। आपकी शफकत और कुदसिया भाभी का साथ ना होता तो मैं बिखर जाती, और मेरी सारा को तो शुरू में संभाला भी उन्होंने ही था। जब भी मुझे कलक सताता कि मैं शमसुल हसन को वारिस देने के काबिल नहीं रही तो कुदसिया भाभी मुझे डांट देती, कहती थी मेरे साथ को अपना बेटा समझो, और मैंने साथ को हमेशा अपना बेटा ही जाना अम्मा। और जब दोनों के बचपन में आपने इन्हें मुस्तकबिल में बांधने का फैसला किया, तब तो वाकई मेरा दिल बेटा पैदा ना करने की महरूमी से खाली हो गया। मैं जब भी साथ पर निगाह डालती ये सुकून रगो पैर में उतर जाता कि साथ जैसा शख्स मेरी सारा का जीवन साथी बनेगा। इतना अच्छा, इतना प्यारा, सुलझा हुआ लड़का, और सारा जितनी अकल से पैदल है। मैं कभी इसे डांट कर अकल की कोई बात समझाने की कोशिश भी करती तो कुदसिया भाभी आड़े आ जाती कि मुझे अपनी बेटी का भोलपन ही अजीज़ है। और अब रफ़िया की आंखें भरभरा रही थीं। सबसे बड़ा मसला ये है अम्मा कि हम लोगों ने ये बात खुद तक महदूद ना रखी, बल्कि ये ख्वाब अपने बच्चों की पलकों पर सजा दिए, और जब इन्हें ताबीर देने का वक्त आया तो फैसला बदल डाला। शमसुल हसन ने उंगलियों से कनपटी मसली। बहरहाल, मैं नहीं चाहती कि इस बात को बुनियाद बनाकर तुम दोनों भाइयों के बीच कोई चपकलिश जन्म ले। अगर तुम लोगों के दरमियान किसी किस्म की रंजिश पैदा होगी तो मेरा बूढ़ा दिल ये सदमा सहार ना पाएगा। जहारा बेगम अपनी उम्र से कहीं ज़्यादा बूढ़ी लगने लगी। अम्मा, वजिया भाभी के अलावा मेरा है ही कौन? एक ही भाई है मेरा, इसे कैसे छोड़ सकता हूँ? लेकिन ये भी हकीकत है कि हम इस बात से जहनी तौर पर बहुत डिस्टर्ब हो गए हैं। शमसुल हसन थके थके लहजे में गोया हुए। असल मसला मेरी सारा का है। जब इसे पता चलेगा तो वो कैसे सहार पाएगी ये सदमा। गलती बिलशुबा हमारी है। बचपन में बच्चों की बात तय नहीं करनी चाहिए थी। अब हमें सारा को बहुत सलीके से समझाना होगा। जहारा बेगम ने बेटे बहू को मुखातिब किया। सही कह रही हैं अम्मा आप। रफ़िया ने आंसू पूछते हुए इनकी तायीद की।
वैसे है कहाँ सारा? चाय बनाने भेजा था, अब तक आई नहीं। जहारा बेगम की छठी हिस्स ने खतरे का अलार्म बजाया। मैं देखती हूँ अम्मा। रफिया उठी थी और किचन के दरवाजे में अंदर झाँका तो सामने स्लेब पर धरी ट्रे में चाय के मग सजे थे। वो करीब गई। चाय की सतह पर जमने वाली तह ने बता दिया कि मगों में चाय अंडेले काफी देर हो चुकी है। सारा, सारा बेटे, वो इसे आवाज़ें देती वापस मुड़ी। चाय ठंडी हो गई है अम्मा, आप चलें, मैं गर्म करके लाती हूँ। इतने में ही सारा भी किचन में दाखिल हुई। वो शायद मुंह धोकर आई थी, लेकिन इसकी आंखों में आंसू उमड़े आ रहे थे और इसकी कपकपाती आवाज़ से साफ जाहिर था कि वो इनकी बातें सुन चुकी है। चाय मैं गर्म करके ले जाती हूँ, तुम जाओ नमाज पढ़ लो। देर करोगी तो तरावी पढ़ने में सुस्ती हो जाएगी। उन्होंने इससे निगाहें मिलाए बगैर नरम लहजे में कहा। जी अम्मी। सारा फौरन वापस पलट गई। रफिया का जी कट कर रह गया, लेकिन वो बेबसी से सजाता देखते रहने के सिवा कुछ न कर पाई। रात का जाने कौन सा पहर था जब घुटी घुटी सिसकियों की आवाज़ से जहारा बेगम की आंख खुली। रफिया ने बता चुकी थी कि सारा केला में सारी बात आ चुकी है, लेकिन जब जहारा बेगम नमाज से फारिग होकर इसके पास सोने आई तो वो खेस मुंह तक ताने पड़ी थी। जाने सो चुकी थी या सोने की एक्टिंग कर रही थी। बहरहाल जहारा बेगम ने इसे मुखातिब करना जरूरी न समझा। वो भी अपनी तस्बीह और वज़ाइफ पढ़ते ही सोने की घर से लेट गई और पढ़ते पढ़ते इनकी आंख लग गई और जब जाने क्या वक्त हुआ सारा की सिसकियों से इनकी आंख खुली। कुछ देर तक वो बेबसी से इसकी सिसकियां सुनती रही, फिर आखिर जब्त न हुआ तो शाना हिलाते हुए इसे पुकार बैठी। दादी जान। वो करवट लेकर बेसाख्ता इनके सीने से लग गई। जहारा बेगम खामोशी से इसकी पीठ से हिलाने लगी। बाजों का तसल्ली दिलासे के लिए अल्फाज का सहारा लेना भी चाहें तो अल्फाज बेमायनी से लगने लगते हैं। कुत्सिया इस वक्त मरहूम भाई की कद आदम तस्वीर के सामने खड़ी थी, हंसता मुस्कुराता खूबसूरत चेहरा जो हमेशा के लिए इनसे बिछड़ गया। कदमों की हट पर ठंडी सांस भरते पीछे मुड़ी। फुप्पो, अब जब भी आती हैं पापा को भी उदास करती हैं और हमें भी। देखे पापा कितनी परेशानी से आपको तक रहे हैं। अलीजा ने पीछे से आकर इनके गले में बाहें डाली। कुत्सिया ने मुस्कुराते हुए नम आंखें पूंछी। गुड गर्ल। अलीजा शोखी से हंसी। उन्होंने मोहब्बत से मुस्कुराते हुए अपनी इस नटखट सी भतीजी को देखा। ये इसकी शोखियाँ ही थीं जो आफाक हाउस में ज़िंदगी महसूस होती, वरना सच तो ये था कि आफाक के जाने के बाद ये घर वीराने का मंजर पेश करता। लेकिन अलीज़ा ने कम उम्री के बावजूद बहुत बहादुरी से न सिर्फ मशीयत अजीदी को कबूल किया बल्कि अपनी माँ और छोटे बहन भाइयों को संभाला। सनिया कहाँ है? बुलाओ इसे। क्या अभी से किचन में घुस गई? कुसिया ने भावच के मुतल्लिक इस्तफसार किया। जी जनाब, इतने दिनों बाद तो आई हैं आप। आपके लिए आज की इफ्तारी पर ज़बरदस्त एहतमाम करने लगी हैं। फ़िलहाल तो राजू को सामान की लिस्ट बना कर दे रही हैं। अलीज़ा ने घरेलू मुलाजिम का नाम लेते बताया। अभी तो अफ्तार में काफ़ी वक्त है, इन्हें मना करो, ज़्यादा तकल्लुफ़ करने की ज़रूरत नहीं। आजकल तो पानी ही ज़्यादा पिया जाता है, खाया कब जाता है। जो दाल सब्जी पकाने का प्रोग्राम था वही पका लो, कुत्सिया ने रसानियत से कहा। तोबा करे फूफो, ये जो आपके दोनों भतीजे हैं दाल सब्जी ये आम दिनों में नखरे करके हलक से उतारते हैं, रमज़ान में तो इनकी फरमाइशी लिस्ट लंबी से लंबी हो जाती है। अलीज़ा ने मुस्कुराते कहा। हैं कहाँ दोनों शैतान? स्कूल से आते ही सो गए हैं, रोज़ा रख कर जैसे हम परेशान कर रहे हैं, किसी काम के नहीं रहे, सारा दिन सोते रहते हैं। अभी हैं भी तो छोटे, फिर गर्मियों के रोज़े सख्त हैं बेटा। कुत्सिया ने इनकी तरफदारी की। पता नहीं फुप्पो, हम लड़कियां भी तो हैं, हमारी रूटीन पर तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। वो हसीब साहब, इन्हें भी रोज़ा बहुत लगता है। जब से रमज़ान शुरू हुआ है एक बार शक्ल नहीं दिखाई। पहले संडे के संडे आ जाता था, अपने सारे नोट्स का पलंदा तो मेरे हवाले कर दिया, लेकिन मुझे इसकी राइटिंग कब समझ आती है। डॉक्टरों की तारीफ पर 100% पूरा उतरता है। इतनी ख़राब राइटिंग, जब तक इसका लिखा इसी से न पढ़वाऊँ कुछ पल्ले नहीं पड़ता। हाँ समझाता बहुत अच्छा है। सच पूछो अकेडमी में तो मैं बस वक्त गुजारी के लिए जाती हूँ, फ़ायदा सिर्फ मुझे हसीब से पढ़ कर ही होता है। इससे फ़राग दिली से तस्लीम किया। कुत्सिया मुस्कुरा दी। हसीब मेडिकल के सेकंड ईयर में था। इनके बच्चों में सबसे ज़्यादा ज़हीन, खानदान का पहला डॉक्टर बनने जा रहा था और अलीज़ा इसका रिकॉर्ड तोड़ने के लिए बहुत पुरज़म थी। एफएससी प्री मेडिकल के फर्स्ट ईयर में इसने बहुत अच्छे नंबर हासिल किए थे और अब सेकंड ईयर में वो सख्त मेहनत कर रही थी। मुझे लगता है फूफो, मेरे फर्स्ट ईयर के नंबर देखकर हसीब जेलस हो रहा है। कहीं इसलिए तो मुझे पढ़ाने से हाथ नहीं खींच रहा? इसने राजदारी से पूछा तो कुत्सिया को इसके अंदाज पर हंसी आ गई। नहीं बेटा, आजकल वो बेचारा खुद पढ़ाई में इस कदर मसरूफ़ है। सेकंड ईयर की पढ़ाई इसे खासी टफ लग रही है। फुफ्फो, वो तो लापरवाह सा है, आप बस इसके सारे नोट संभाल कर रखिएगा, आखिर को वो मेरे ही काम आएंगे। अलीज़ा मेडिकल कॉलेज में दाखिले के लिए बहुत पुरुमीद थी। कुत्सिया ने मुस्कुराते हुए इकरार में गर्दन हिलाई। इतने में सनिया भी चली आई। जाओ लीजे, दोनों भाइयों को उठाओ, इनके ट्यूटर आने वाले हैं, नहा धोकर फ्रेश हो जाएंगे। उन्होंने अलीज़ा को मुखातिब किया। अलीज़ा माँ की बात सुनकर इस बात में सर हिलाते उठ गई। और सुनाए कुत्सिया बाजी, घर में सब कैसे हैं?
बस रोज़ों की वजह से घर से निकलना नहीं हो रहा, वरना बच्चे तो कब से कान खा रहे हैं कि पुप्पो की तरफ चलना है। सनिया की बात सुनकर कुसिया मुस्कुराई। आना तो मैंने भी था तुम्हारी तरफ, पर सोचते महीनों गुजर गए। कुसिया ने लंबा सांस खींचते खुद कलामी की। मैं आज तुमसे कुछ मांगने आई हूँ सनिया। कुसिया ने तमहीद बांधने के बजाय सीधी बात का आगाज़ किया। साथ के लिए अलीज़े का हाथ मांग रही हूँ, और जवाब देते वक्त ये पहलू भी जहन में रखना कि ये आफाक की आखिरी ख्वाहिश भी थी। लेकिन साथ की बात तो अपने चचा की तरफ तकरीबन तय ही है। सनिया हैरान हुई। वो मामला ख़त्म समझो, हमारे अपने घर का मामला था। मेरी ख्वाहिश जानकर अम्मा समेत सब राज़ी हो गए। उन्होंने स्वभाव से बात बनाई। ये और बात के सारा और साथ की शक्लें जहन में आते ही दिल एक बार फिर डूबा था। साथ भी राज़ी है? सनिया ने कुछ अचंभे से पूछा। मैंने कहा ना, हमारे घर में सब राज़ी हैं, और साथ मेरे ही घर का फ़र्द है। उन्होंने सनिया को इत्मीनान दिलाया। जानती थी कि बेटी की माँ के जहन में 100 तरह के खदशे उभरते हैं, लेकिन इन्हें यह भी यकीन था कि इनका साथ इनका मान ना तोड़ेगा। फिर मैं तुम्हारी खामोशी से क्या समझूं? उन्होंने भावज को जांचती निगाहों से देखा। कुसिया बाजी, आपने अचानक ऐसी बात कर दी जिसका मैं सोच भी ना सकती थी। हर माँ की तरह मैं भी अपनी बेटी के मुस्तकबिल के हवाले से परेशान रहती हूँ। मेरी अलीज़े को जाने कैसे लोगों से वास्ता पड़े। आफाक होते तो बात और थी। अल्हम्दुलिल्लाह कि वो अपनी ज़िंदगी में हमारे लिए इतना छोड़ गए कि इनके बाद किसी माली परेशानी का वास्ता नहीं पड़ा। लेकिन वैसे तो ज़िंदगी के हर कदम पर इनकी कमी महसूस होती है, और सच पूछें तो आपके साथ में मुझे आफाक की झलक नज़र आती है। वो अपने मामू से बेहद मुशाबत रखता है। मेरे दिल में इसकी जगह का तयन करने के लिए एक ही वजह काफ़ी है। वो मुझे बहुत अजीज़ है, बहुत प्यारा। इतनी सुलझी हुई शख्सियत है इसकी कि मैं अपनी बेटी का हाथ आंखें बंद करके इसके हाथ में दे सकती हूँ, सोचने के लिए एक लम्हे की मोहलत लिए बगैर। लेकिन उन्होंने झिझकते हुए बात अधूरी छोड़ी। लेकिन सनिया, कुसिया ने बेताबी से पूछा। मैं खुद एक टीचर हूँ कुसिया बाची, बच्चों को हर घड़ी आला इखलाकी असूलों और इक़्तिदार का सबक पढ़ाने वाली। मेरा ज़मीर मुझे इस खुदगर्जी की इजाज़त नहीं देता कि मैं अपनी बच्ची का घर बसाने के लिए इस जैसी एक और बच्ची की पलकों पर सजे ख्वाब उजाड़ दूँ। बचपन से इसने अपने नाम के साथ साथ का नाम सुना है। मेरा और रफ़िया भाभी का जब भी सामना हुआ, गुफ्तगू में एक दो बार ज़रूर इस मौजू पर बात हुई। वो अपनी बेटी और साथ की निस्बत पर हमेशा से मुतमईन और खुश लगी। आपके बच्चों ने भी हमेशा सारा का तारुफ अपने होने वाली भाभी की हैसियत से करवाया। वो बच्ची शर्मा जाती थी, लेकिन मैं इसके चेहरे पर फैलते रंगों से वाकिफ़ हूँ। मैं फिर किस तरह इतने लोगों का दिल तोड़कर अपनी अलीज़े के मुस्तकबिल की बुनियाद रख सकती हूँ? सनिया बेबसी से बोली। तुम्हारी तमाम बातें बजा हैं सनिया, लेकिन मैं ये बात के आगाज़ में तुमसे कहा कि जवाब देते वक्त ये पहलू मद्देनज़र रखना कि आफाक आखिरी ख्वाहिश यही थी। जब मैं बहन होकर इसकी ख्वाहिश का पास रख रही हूँ, तो तुम्हें मरहूम शोहर की खुशी और ख्वाहिश का पास नहीं। कुत्सिया के लहजे में गोया बरसों की थकन थी। आपने मुझे दोराहे पर खड़ा कर दिया कुसिया बाजी, मुझे सोचने के लिए वक्त चाहिए। वो धीमे लहजे में गोया हुई तो कुसिया ने सरस बात में हिलाया। इन दोनों औरतों ने आफाक से टूट कर मोहब्बत की थी। भाई की मोहब्बत ने कुसिया से एक मुश्किल फैसला करवाया, और वो जानती थी सदियाँ सोचने की जितनी मर्जी मोहलत ले ले, जवाब उन्होंने भी इस बात में ही देना है। रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा था। सारा हर दफ़ा की तरह ईद की तैयारियों में मशगूल थी। आहिस्ता आहिस्ता घर की तफसीली सफाई का काम जारी था। कभी कभार माँ के साथ बाजार कर चक्कर लगा लेती। कुकिंग शोज़ देख कर नित नई तरकीबें ट्राई करने का जो सिलसिला शुरू रमज़ान से जारी था, वो अब भी तातुल का शिकार ना हुआ। रफ़िया और जहाँ आरा इसे मामूल के कामों में मसरूफ़ देख कर मुतमईन थी, या वो भी सिर्फ मुतमईन होने का तासुर दे रहे थे। आखिरी अशरे की मुबारक रातों में सब ज़ौक़ शौक़ से इबादत का एहतमाम करते। इस बार सारा इंतहाई खुशू खुजूर से नवाफिल अदा करती, फिर दुआ के लिए हाथ उठाती तो पलकें भीग जाती। ए अल्लाह, अगर वो किसी और का नसीब है तो मेरे दिल और दिमाग से इसका ख्याल हरफ गलत की तरह मिटा दे। मुझे इसका बेहतर नेमुल बदल दे। मेरे दिल को सब्र और करार दे। हसद की आग से मुझे बचा ले। हमारे पूरे घराने की मोहब्बतें इसी तरह कायम रहें। मेरा दिल इस मामले में बेइख्तियार हो जाता है, लेकिन अल्लाह जी, मैं ज़ुबान पर कोई हरफ शिकायत नहीं लाती। अगर मेरे दिल में कभी कोई शिकवा पैदा हो तो ए अल्लाह, मैं इस मामले में बस हूँ। मुझे माफ़ कर, मेरी खताओं से दरगुजर कर। मुझे सब्र दे मालिक, करार दे। दुनियावी मोहब्बत ना मिलने पर तेरे सामने गिरिया उजारी करते हुए मेरा दिल शर्मिंदगी से डूब मरने को करता है। खालिके कायनात, इस दिल में अपनी मोहब्बत डाल दे, अपनी रज़ा में राज़ी होने की तौफीक दे। पलकों से मोती गिरते रहे, और वो रात की तन्हाई में अपना दुख अपनी हकीकी राजदान को सुनाती। हैरत अंगेज़ तौर पर हर गुजरते दिन साथ दिल को करार मिलता जा रहा था। गेट पर इस तवातुर से बेल हो रही थी कि लगता था कोई घंटी पर उंगली रख कर भूल गया। दोपहर 12 बजे का वक्त था। इस वक्त कौन है? कुत्सिया हैरान होती गेट खोलने बढ़ी। घर में इस वक्त हसीब भी था, लेकिन वो सो रहा था। बहुत दिनों बाद इसने कॉलेज से छुट्टी की थी। मेडिकल की टफ पढ़ाई की वजह से इस आराम का मौका कभी कभार मिलता। कुत्सिया दिन चढ़े तक
بچوں کے سونے کے خلاف تھیں، لیکن حسیب کو اس معاملے میں خاص رعایت حاصل تھی۔ بعجلت گیٹ کھولنے اس لیے گئیں کہ کہیں تیز آواز حسیب کی نیند میں خلل نہ ڈالے، جس کی نیند بہت کچی تھی۔ گیٹ کھولنے پر جو صورت سامنے نظر آئی، قدسیہ کو اس کی ہرگز توقع نہ تھی۔ یونیفارم میں ملبوس، گلابی دوپٹے میں گرمی سے لال بھبوکا چہرہ لیے علیزہ سامنے کھڑی تھی۔ السلام علیکم پھوپھو، وہ سلام کرتے اندر آئی۔ وعلیکم السلام، جیتی رہو۔ قدسیہ نے خوشی سے سلام کا جواب دیا۔ کالج میں اسٹرائک تھی، صرف پہلے ہی 2 لیکچر ہوئے۔ کالج میں بیٹھ کر 2:30 بجے تک وین کا انتظار کرنا مشکل تھا۔ پھر میری ایک دوست کے ابو لینے آ گئے۔ آپ کا گھر ان کے راستے میں پڑتا تھا، میں نے سوچا یہیں آ جاؤں۔ شام کو افطاری کے بعد 7 بھائی یا حسیب گھر چھوڑ آئیں گے۔ بس امی کو فون کر دیا اور اپنی دوست کے ساتھ آ گئی۔ مین روڈ پر ڈراپ کر گئے وہ لوگ، اور یہ آپ کے چند قدم کی گلی کراس کرنا مشکل ہو گیا۔ تو اب کتنی گرمی ہے پھوپھو۔ علیزہ عادت کے مطابق نان سٹاپ شروع ہو چکی تھی۔ اچھا آؤ بیٹھو، سانس تو لو، روزہ نہ ہوتا تو تمہیں پانی وغیرہ پلاتی۔ پانی کی صحیح قدر روزے میں ہی معلوم ہوتی ہے۔ سچ، اللہ نے کتنی بڑی نعمت عطا کی ہے پانی، شکر ہے تھوڑے سے روزے رہ گئے۔ مجھ سے پیاس برداشت نہیں ہوتی پھوپھو، علیزہ خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے بولی۔ نیک لوگ رمضان جانے کے غم میں روتے ہیں کہ جانے اگلا رمضان نصیب ہوگا یا نہیں، اور تم شکر منا رہی ہو۔ شرم کرو، جانے حسیب کب اٹھا۔ علیزہ نے بھی حیرت سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ چلو میں نے تو شرم کر لی، لیکن تم بھی شرم کرو، جوان جہان بیٹے کے ہوتے ہوئے پھوپھو اتنی گرمی میں روزے کی حالت میں اتنی دور گیٹ کھولنے گئی۔ تمہارے پاؤں میں مہندی لگی تھی کیا؟ میں سو رہا تھا، وہ بے نیازی سے بولا۔ اب کیسے اٹھ گئے؟ علیزہ نے چمک کر پوچھا۔ تمہاری آواز کسی سور اسرافیل سے کم ہے کیا؟ جگا دیا مجھے۔ اچھا، اب جاگ گئے ہو تو ہاتھ منہ دھو کر اچھے بچوں کی طرح کنگھی کر لو، اتنے ڈراؤنے لگ رہے ہو ان کھڑے بالوں میں۔ یہ سٹائل ہے؟ اس نے جیسے اس کی عقل پر ماتم کیا۔ خاک سٹائل ہے، جیسے کسی نے بالوں میں بم پھوڑ دیا ہو، علیزہ نے ناک چڑھا کر کہا۔ قدسیہ مسکراتے ہوئے باہر چلی گئی۔ پتہ تھا علیزہ اور حسیب دیر تک اسی طرح چونچے لڑاتے رہیں گے۔ ان کے جانے کے بعد علیزہ نے حسیب کو سنجیدگی سے مخاطب کیا۔ میں نے پھوپھو سے جھوٹ بولا ہے کہ کالج میں اسٹرائک تھی۔ کیوں؟ حسیب نے گھورا۔ تمہیں پتہ ہے پھوپھو ہمارے گھر آئی تھیں؟ جانتا ہوں، وہ میرے لیے 7 بھائی کا رشتہ لائی ہیں، علیزہ نے احتجاجی انداز میں بتایا۔ اوفو، پھر تو تمہارا ادب کرنا پڑے گا، بھابھی جان جو بن جاؤ گی۔ حسیب نے مذاق اڑانے کی کوشش کی، لیکن اس کے چہرے نے الفاظ کا ساتھ نہ دیا۔ مجھے خواب دکھا کر اب یہ کہہ رہے ہو؟ شرم سے ڈوب مرو، علیزہ نے غصے سے پاس پڑا کشن اٹھا کر دے مارا۔ خدا کا نام لو علیزہ، میں نے تمہیں کب دکھائے؟ حسیب کے تو پسینے چھوٹ گئے۔ اس نے گھبرا کر دروازے کی سمت دیکھا کہ کہیں قدسیہ نہ سن لیں۔ شرافت اور بزدلی میں بہت معمولی سا فرق ہوتا ہے حسیب، میں آج تک تمہیں شرافت کا مارجن دیتی رہی، لیکن تم تو بڑے بزدل نکلے۔ علیزہ کی آواز بھر آ گئی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ تم مجھے پسند کرتے ہو یا نہیں؟ علیزہ نے آنسو پونچھتے 2 ٹوک انداز میں پوچھا۔ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں پوچھ رہی ہوں حسیب، تم مجھے پسند کرتے ہو یا نہیں؟ علیزہ نے جیسے اس کی بات انسنی کی، اور اسی لمحے حسیب کو دروازے کے پاس قدسیہ کے دوپٹے کی جھلک نظر آئی۔ پلیز علیزہ، حسیب نے آنکھوں سے اشارہ کیا۔ علیزہ نے اس کی آنکھوں کی سمت دیکھا۔ قدسیہ کے دوپٹے کی جھلک یقیناً اس نے بھی دیکھ لی تھی، لیکن اسے جیسے اس بات سے فرق نہ پڑا۔ اس نے ایک بار پھر اپنا سوال دہرایا۔ تم میری کزن ہو، میں تمہیں ناپسند کیوں کروں گا؟ حسیب کے ماتھے پر پسینہ آیا۔ میں صرف تمہاری کزن ہوں، علیزہ نے کاٹدار لہجے میں کہا۔ حسیب چپ رہا۔ تم اتنے کنجوس کہ کسی فقیر کو 10 روپے دینے سے پہلے 10 بار سوچتے ہو، اور ہر دوسرے دن سینکڑوں روپے کا پیٹرول پھونک کر شہر کے ایک کونے سے دوسرے کونے مجھے پڑھانے جاتے رہے۔ اپنی اتنی ٹف پڑھائی کے باوجود آدھی رات تک جاگ کر میرے نوٹس بناتے ہو۔ میری برتھ ڈے پر مجھے سب سے پہلا مبارکباد کا میسج تمہارے نمبر سے آتا ہے۔ مستقبل کے بارے میں جب بھی تم نے کوئی بات کی تو صرف اپنا ذکر نہیں کیا، بلکہ مجھے بھی اپنے ساتھ رکھا۔ تم ڈاکٹر بن جاؤ گی تو ہم اکٹھے اسپتال جائیں گے، ہم ورلڈ ٹور پر جائیں گے علیزہ، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، اور پھر تم کہتے ہو میں صرف تمہاری کزن ہوں۔ کس حیثیت سے تم مجھے دنیا گھمانے اپنے ساتھ لے جانا چاہ رہے تھے مسٹر حسیب احمد؟ وہ پھٹ پڑی۔ تب ہی قدسیہ اندر آئی۔ ان کا چہرہ خطرناک حد تک سنجیدہ تھا۔ حسیب کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ حسیب، گوشت لا دو، تمہارے ابو کہہ رہے تھے آج بھنڈی گوشت بنانا ہے، قدسیہ نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ وہ اتنا حواس باختہ ہو رہا تھا کہ سر ہلاتے فوراً اٹھ کر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد قدسیہ نے علیزہ کو دیکھا۔ وہ کارپیٹ پر بیٹھی گھٹنوں میں سر دیے روئے جا رہی تھی۔ شرم و حیا لڑکیوں کا زیور ہوتا ہے علیزہ، جو بھی بات تھی تمہیں مجھ سے کرنی چاہیے تھی۔ اپنی بھتیجی کی آج کی گفتگو سن کر میرا دل دکھ سے بھر گیا۔ پھوپھو، علیزہ نے تڑپ کر سر اٹھایا۔ میں بے شرم لڑکی نہیں ہوں پھوپھو، اپنا وقار اور بھرم مجھے بھی عزیز ہے، لیکن صورتحال جس نہج پر پہنچ چکی ہے، میرے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے۔ اچھا رونا بند کرو، تسلی سکون سے بات ہو سکتی ہے۔ قدسیہ کو اس کے آنسو تکلیف دے رہے تھے۔
परसों मुझे अम्मी ने बताया था। यकीन जानिए मुझे शदीद तरीन शौक लगा। फूफो, आखिर आपने मेरे और सात भाई की शादी के मुतालिक सोच भी कैसे लिया? हमेशा की साफ गोली से घुमा फिरा कर तो बात करना जानती ही ना थी। कुसिया ने गहरा सांस खींचा। तुम्हारी माँ ने फिर तुम्हें ये नहीं बताया कि तुम्हारे मरहूम बाप की ख्वाहिश थी? मुझे यकीन नहीं आता कि बाबा आपसे ये बात की होगी। आपको समझने में गलती हो सकती है। हो सकता है वो सिर्फ आपसे ये ज़माना चाह रहे हों कि आप मेरा सिर्फ बेटियों की तरह ख्याल रखेंगी। उन्होंने आपसे मुझे बहू बनाने की दरख्वास्त की भी होगी तो ज़रूरी नहीं इनके जहन में सात भाई का नाम हो। सात भाई के अलावा आपका एक और बेटा भी तो है। अपनी ख्वाहिश को मेरे भाई की ख्वाहिश का नाम मत दो अलीज़े। इसने जो कुछ कहा मुझे इसका एक एक लफ्ज़ याद है, कुसिया ने रंजीदगी से कहा। कुछ भी हो, इन्हें भतीजी की बेबागी पसंद ना आई थी। बाबा की ख्वाहिश थी कि मैं बहुत सारा पढ़ूं, फिर कैसे वो इतनी जल्दी मेरी शादी का चाह सकते हैं? फूफो, क्या आप मेरी पढ़ाई मुकम्मल होने का इंतज़ार कर सकती हैं? सात भाई के लिए तो ये शादी की मुनासिब उम्र है, लेकिन मैं, आप मेरा और इनका एज डिफरेंस तो देखें। मैं अभी महज सेकेंड ईयर की स्टूडेंट हूँ। आप खुद बताती हैं कि हसीब जो मुझसे 3 साल बड़ा है, आप 2-4 महीने बाद इसकी शादी का सोच सकती हैं। इन्हें भी इस्टेब्लिश होने में एक अरसा पड़ा है। फिर हम लड़कियां ज़रा सा कद निकालते साथ ही शादी के काबिल लगने लग जाती हैं। जैसे ज़िंदगी पर हमारा इख्तियार नहीं। डॉक्टर बनना मेरा मिशन है और मेरे बाबा की ख्वाहिश। आखिरी ना सही मगर इनकी ख्वाहिश तो थी ना। जिस तरह आप अपने भाई की ख्वाहिश पूरा करना चाहती हैं, ऐसे ही मेरे लिए मेरे बाबा की ख्वाहिश अहम है। मैं 5-6 साल से पहले शादी का सोच भी नहीं सकती। आप सात भाई की शादी इतना लेट कर सकती हैं? अलीज़ा भी गहरी संजीदगी से मुखातिब थी। कुत्सिया ने इस बार जवाब ना दिया। वो महज देख कर रह गई। सॉरी पोपो, मैं जानती हूँ आपको मेरी बातें बुरी लग रही हैं और किसी ऐसे शख्स की आंखों में अपने लिए खफकी देखना जिसने हमेशा आप पर प्यार भरी निगाह डाली हो, मुश्किल काम है। लेकिन मैं क्या करूँ? अगर मैं चुप रहूँगी तो मेरी ज़िंदगी नहीं बल्कि 4 जिंदगियाँ मुतासिर होंगी। मेरी, सारा की, हसीब की और सात भाई की। हम सब के सब हमेशा गैर मुतमईन रहेंगे। सारा बहुत साबिर बच्ची है। वो तुम्हारी तरह शोर मचाती यहाँ नहीं आई। हालांकि सबसे ज़्यादा मुतासिर वो हुई। बचपन से इसने अपने नाम के साथ सात का नाम सुना। पसंद करते हैं वो दोनों एक दूसरे को। फिर भी इसने निहायत सब्र से काम लेते फैसला कबूल किया। मैं भी तो यही कहना चाहती हूँ फूफो कि क्या सारा जैसी अच्छी लड़की ये डिज़र्व करती है जो इनके साथ होने जा रहा है? अगर आप ये समझ रही हैं कि मैं हसीब की वजह से ये कर रही हूँ तो मेरा यकीन करें फूफो, मैं हसीब से मुकम्मल तौर पर दस्तबरदार होती हूँ। मुझे अपनी बाकी ज़िंदगी में इसका कोई सरोकार नहीं, लेकिन मैं सारा और सात भाई के दरमियान कतई नहीं आ सकती। हैरत मुझे इस बात पर है कि बाबा भी इस बात से वाकिफ़ थे। फिर उन्होंने किस तरह ये बात की? वो पहले हैरान फिर सर हिलाते बोली। शायद बाबा को अंदाज़ा हो गया था कि ज़िंदगी इनसे रूठने वाली है और वो मुझे सिर्फ महफूज हाथों में देखने के ख्वाहिशमंद थे और बस। हसीब तो इन्हें बच्चा लगता होगा, इसलिए इनके जहन में सात भाई का नाम आया। हालांकि मेरा और सात भाई का कोई मैच नहीं। रूहांसी हो गई। कुछ अब खामोशी से सुने जा रही थी। सात भाई आपके फरमाबरदार बेटे हैं पुप्पो, बल्कि आपके सब बच्चे आपके फरमाबरदार हैं। वो आपकी बात मानकर खुदा न खास्ता मुझसे शादी कर लें, लेकिन हमेशा एक अनचाही ज़िंदगी गुजारेंगे। आप खुद बताएं, मैं एक शख्स की ज़िंदगी में कॉम्प्रोमाइज़ के तहत क्यों शामिल रहूं? और फिर मैं कह रही हूँ कि भले से आप मुझ जैसी मुंह फट लड़की को हसीब के लिए मुंतखब ना करें, मगर जो भी कोई और शख्स मेरी ज़िंदगी में शामिल होगा वो कम अज़ कम मुझसे मुखलिस तो होगा। सात भाई की माजी की मोहब्बत से वाकिफ़ होते हुए मैं कैसे इनके साथ खुशगवार ज़िंदगी गुजार पाऊंगी? और फिर हसीब, हम कभी भी एक दूसरे का सामना नहीं कर पाएंगे और आज के बाद तो बिल्कुल नहीं। शायद आप सही कहती हैं कि लड़कियों को शर्म व हया के दायरे में रह कर बात करनी चाहिए। मैं बिला वजह इनके सर पड़ गई। बोल बोल कर लरीजे की तवानाइयाँ ख़त्म हो गई। वो आंसुओं से तर चेहरे और सूखे होंठों के साथ सर झुकाए बैठी थी। कोई आप बोलने की हिम्मत ना हो। सॉरी फूफो, आपसे जो भी बदतमीज़ी की मुझे माफ़ कर दीजिएगा। कुछ लम्हों के तौक़ुफ़ के बाद इसने फिर कुत्सिया को मुखातिब किया। कुत्सिया ने एक नज़र इसके तमतमाते चेहरे पर डाली। गुलाबी रंगत, बड़ी बड़ी भीगी पलकें, सतवा नाक, चेहरे पर कम उम्री का भोलपन। वो वाकई अभी बहुत छोटी थी। और जहाँ तक मेरे बाबा की ख्वाहिश का ताल्लुक है फूफो, तो मैं आपको यकीन दिलाती हूँ मेरे बाबा की रूह को इस बात से कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचेगी। बल्कि आप इनकी ख्वाहिश को पूरा कर डालें तो वो हमेशा मुस्तरिब रहेंगे, क्योंकि मेरे बाबा मेरी आंख में एक आंसू भी नहीं देख सकते थे। अगर मैं नाखुश रहूं तो कैसे मुमकिन है बाबा को सुकून हो? वह खुद कलामी के अंदाज में बोल रही थी और इतनी देर से खामोश बैठी कुत्सिया ने मुस्तरिब होकर पहलू बदला। उन्होंने कैसे इस हकीकत को फरामोश कर दिया कि आफाक के अलीज़े में जान थी। आफाक वाकई अपनी लाडली की आंखों में आंसू देख कर तड़प जाता। यहाँ आओ अलीज़े, मेरे पास। तुम्हारा बाप मेरा भाई था, मगर मैंने इसे माँ बन कर पाला और तुम इसकी औलाद हो। आफाक को जितनी तुमसे मोहब्बत थी मुझे अंदाज़ा है, और तुम इसकी निशानी हो और मुझे अजीज़ हो। तुम चाहो भी तो इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकती।
پھپھو، علیزہ ان سے لپٹ گئی اور ذرا دیر بعد حسیب خالی ہاتھ آیا تو دونوں پھوپھی بھتیجے ایک دوسرے سے لپٹی آنسو بہانے میں مصروف تھیں۔ گوشت کی دکان بند ہو گئی، اس نے بوکھلائے انداز میں مطلع کیا۔ کھلی بھی ہوتی تو فائدہ نہ تھا، تم پیسے لے کر جانا بھول گئے تھے، قدسیہ نے نم آنکھوں کے ساتھ مسکراتے کہا۔ حسیب نے کھجل ہو کر سر کھچایا۔ اس کی بوکھلائی ہوئی شکل دیکھ کر علیزہ اپنی مسکراہٹ پر قابو نہ پا سکی۔ اس کے روئے روئے چہرے پر مسکراہٹ اتنی پیاری، اتنی خوبصورت لگی کہ حسیب کو نگاہیں چرانی پڑیں۔ قدسیہ نے ایک نگاہ علیزہ پر ڈالی اور دوسری حسیب پر۔ نٹ کھٹ، جذباتی مگر صاف شفاف دل کی علیزہ، ان کی بہت پیاری بھتیجی اور شاید ہونے والی چھوٹی بہو بھی، جس کی جذباتیت اور انداز پر انہیں پہلے غصہ آیا، اب وہ دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کر رہی تھیں کہ علیزہ کی وجہ سے ان کو صورتحال سمجھ کر صحیح فیصلہ پر پہنچنے کا موقع ملا۔ قدسیہ اپنا سیل فون لینے کمرے میں گئیں۔ رفیہ کے نمبر سے بہت سی مس کال آئی ہوئی تھیں۔ الہی خیر، انہوں نے پریشان ہو کر نمبر ملایا۔ رفیہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی جب سارہ ان کے پاس آئی۔ سارہ، کیا بات ہے؟ انہوں نے سپارہ ختم کر کے پیار سے دریافت کیا۔ امی، ایک بات کہوں، مانیں گی؟ اپنی بیٹی کی بات نہیں مانوں گی تو کس کی مانوں گی؟ اس بار نہ تایا ابو کے گھر سے ہمیں افطار پر بلایا، نہ ہم نے انہیں مدعو کیا، سارہ نے رک رک کر کہا۔ پھر؟ رفیہ سنجیدہ ہوئی۔ کیا دونوں گھرانوں کا رشتہ قرض پر قائم تھا امی؟ نہیں بیٹے، رفیہ نے سنجیدہ سی سانس بھری۔ بھائی کا رشتہ اٹوٹ ہوتا ہے، خون کے بندھن اتنے کچے نہیں ہوتے کہ ان معمولی باتوں پر توڑے جائیں۔ یہ قسمتوں کے کھیل ہیں جس کے آگے انسان بے بس اور مجبور ہے۔ دادی جان بہت اداس رہنے لگی ہیں امی، بھلے سے آپ نے اور پاپا نے کہہ دیا کہ آپ لوگوں کو تایا جان کی فیملی سے شکایت نہیں، لیکن آپ کو اس کا عملی ثبوت دینا ہوگا۔ اگر چاند ہو گیا تو آج آخری روزہ ہوگا، آپ انہیں فون کر کے افطاری پر بلائیں۔ میں نہیں چاہتی امی کہ اس بات کی وجہ سے دادی جان کے دونوں بیٹوں کے گھر میں وقتی دوری بھی پیدا ہو۔ رفیہ بیٹی کو دیکھ کر رہ گئی۔ اتنی متانت، اتنی سمجھداری، یہ ان کی بے وقوف سی سارہ کا کون سا روپ تھا؟ انہوں نے بے ساختہ اس کی پیشانی چومی، لیکن پھر قدسیہ کے نمبر پر بہت بار ٹرائی کرنے کے باوجود کسی نے کال اٹینڈ نہ کی۔ بھابھی، ہو سکتا ہے مصروف ہو، میں کچھ دیر بعد ٹرائی کروں گی، رفیہ نے سارہ کی مایوس شکل دیکھ کر تسلی دی۔ مگر اسی لمحے ان کے فون پر گھنٹی بجنے لگی۔ دوسری طرف قدسیہ تھی۔ سب خیریت ہے بھابھی؟ بس آپ کو افطار پر مدعو کرنا تھا۔ رفیہ نے کوشش کی کہ ان کا لہجہ بالکل پہلے جیسا ہو۔ رفیہ، میری طرف سے معذرت، بہت سارا کام باقی ہے، ابھی سعد کی دلہن کے لیے عید کا جوڑا اور چوڑیاں بھی لینی ہیں، انشاءاللہ عید ملنے آئیں گے۔ ٹھیک ہے بھابھی، جیسے آپ کی مرضی۔ رفیہ بدقت مسکرائی۔ شاید وہ توقع کر رہی تھی کہ قدسیہ شرمندگی کا احساس کریں گی۔ جہارا بیگم کی زبانی بات ختم ہونے کا پتہ چلنے کے بعد یہ ان کی پہلی ٹیلی فونک گفتگو تھی۔ آج چاند رات تھی۔ ہر دفعہ کی چاند رات اور اس بار کی چاند رات میں بہت فرق تھا۔ ہر دفعہ سارہ رمضان المبارک کے اختتام پر شکر کا سانس لیتی اور بھوک کی کچی تھی، اور پچھلے 1-2 برسوں سے تو روزے اتنے سخت تھے کہ بھوک سے زیادہ پیاس کی شدت نڈھال کر دیتی۔ روزے چھوڑنے کا اس گھر میں تصور تک نہ تھا، مگر آج دل کی حالت ہی عجیب تھی۔ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ختم ہوا، کل عید تھی، اللہ کے روزے دار بندوں کو رب کی جانب سے ملنے والا انعام، خوشی کا تہوار، مگر نعمتوں، برکتوں اور سعادتوں کا مہینہ تو ختم ہو چکا تھا۔ اس کے دل میں عجیب سی بے کلی چھا رہی تھی۔ دادی جان بھی یہاں نہ تھیں۔ سعد 2 دن پہلے انہیں یہاں لے کر گیا تھا تو وہ وہیں رک گئیں۔ کیا مجھے جو صبر ملا وہ عارضی تھا؟ اس نے خود سے پوچھا، مگر اندر اترتے سناٹوں کا جواب موصول نہ ہوا۔ اس نے قصداً خود کو گھر کے کاموں میں الجھایا اور امی ابو کے کپڑے پریس کرنے لگی۔ گھر کی تفصیلی صفائی کر چکی تھی، پردے، کشن کور اور بیڈ شیٹ وغیرہ تبدیل کی، پھر کچن میں رفیہ کی مدد کو آ گئی۔ چنا چاٹ اور دہی بلے رفیہ رات کو بنا کر فریج میں رکھتی۔ میٹھے میں شمس الحسن کو کھیر پسند تھی تو کھیر کے ڈونگے بھی ٹھنڈے ہونے کے لیے رات کو فریج کی زینت بن جاتے۔ عید کی صبح کے لیے کوئی قابل ذکر کام نہ ہوتا، آس پڑوس سے شمس الحسن صاحب کے دوست احباب ملنے آ جاتے۔ سارہ مہمانوں کی جلد رخصتی کی منتظر ہوتی، کیونکہ اس کے بعد انہوں نے عید ملنے تایا کی طرف جانا ہوتا۔ عید کا پورا دن وہ وہیں گزارتے۔ رفیہ اور قدسیہ کچن سنبھال کر پرتکلف کھانوں کا اہتمام کرتی۔ عید کے دن انم اور سارہ کو ماؤں کی طرف سے خصوصی رعایت تھی۔ بچوں کے لیے عید صرف انجوائے کرنے کا نام تھا۔ عموماً سعد کے ماموں کی فیملی بھی آ جاتی۔ علیزہ اس سے کافی چھوٹی تھی، لیکن وہ اتنی دلچسپ لڑکی تھی کہ انسان اس کی کمپنی میں بور نہ ہوتا۔ اس کی اور حسیب کی نوک جھونک سے سب ہی خوب محظوظ ہوتے، لیکن اس بار وہ علیزہ سے خوش دلی سے کیسے مل پائے گی؟ عید کے دن وہاں نہ جانے کیا بہانہ بنائے، ذہن سے ادھیڑ پن تھی۔ سارہ، کیا بات ہے بیٹے، کن سوچوں میں گم ہو؟ وہ کھیر کی سجاوٹ کے لیے پستے اور بادام کی ہوائیاں کاٹ رہی تھی جب رفیہ نے اسے مخاطب کیا۔ نہیں امی، کوئی بات نہیں، اور بتائیں کیا کام کروں؟ یہ تو ہو گیا، اور کوئی کام نہیں، تم بس مہندی لگوا لو۔ بنش آتی ہوگی؟ بنش پڑوس میں رہتی تھی،
اکثر شام کو سارا سے انگلش پڑھنے آتی، مہندی لگانے کی ماہر تھی۔ گزشتہ کئی سالوں سے سارا چاند رات میں اسی سے مہندی لگواتی اور اب بھی اس کا ذکر کرنے کی دیر تھی وہ بوتل کے جن کی طرح آ گئی۔ سارا باجی آپ فارغ نہیں ہوئی ابھی تک؟ میں تو مہندی لگانے آ بھی گئی۔ آج سارا کا مہندی لگوانے کا ذرا موڈ نہ تھا، مگر وہ رفیہ پر اپنی پسماندگی ظاہر نہ کرنا چاہتی تھی، سو مہندی لگوانے بیٹھ گئی۔ پلیز جلدی مت دھوئیے گا، اس نے جاتے جاتے درخواست کی۔ رات کو سونے سے قبل جب سارا نے ہاتھ دھوئے تو مہندی کا رنگ دیکھ کر حیران رہ گئی۔ جہارا کہتی تھی جس کی ہتھیلیوں پر ہنا زیادہ رنگ چھوڑ جائے وہ پیا کی من چاہی ہوتی ہے۔ سارا کے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اے اللہ میرے دل کو قرار دے۔ رات کو سونے سے پہلے یہ ہی دعا اس کی زبان پر تھی اور پھر وہ کب نیند کی وادیوں میں اتری پتہ ہی نہ چلا۔ جیتی رہو، سدا خوش رہو۔ پاپا عید کی نماز سے آئے تو سارا نے انہیں سلام کر کے عید کی مبارکباد وصول کی۔ جواب میں شمس الحسن نے بے ساختہ اس کی پیشانی چوم کر دعا دی، پھر والٹ نکال کر بغیر کینے کئی نوٹسیں تھمائے۔ ان کی محبت پر اس کی آنکھیں نم ہوئیں۔ اس نے نہا کر نیا سوٹ تو پہن لیا اور بلا شبہ کھلتی رنگت پر سبز رنگ جچ بھی رہا تھا اور کسی سنگار کا اہتمام نہ کیا۔ سارا بیٹے چوڑیاں تک نہیں پہنی، ہلکی سی لپسٹک لگا لو۔ کیوں امی، بنا میک اپ کے اچھی نہیں لگتی؟ میری بیٹی پیاری ہے، ہر روپ میں اچھی لگتی ہے، لیکن بیٹا عید خوشی کا موقع ہے۔ بس میں تیار ہونے لگی تھی امی، بس پاپا کی آواز سنی تو عید مبارک کہنے آئی۔ اس نے ماں کو مطمئن کیا، ورنہ آج صبح سے آنکھیں بار بار گیلی ہوتے جا رہی تھیں۔ اتنے میں باہر سے عید مبارک کی کئی آوازیں بیک وقت بلند ہوئیں۔ سارا کے لیے وہ آوازیں اجنبی نہ تھیں۔ اس کا دل بے اختیار دھڑک اٹھا۔ باہر جو خوشگوار ہنگامہ اچانک برپا ہوا، اس کا سبب یقیناً تایا جان کی فیملی کی آمد تھی۔ عید مبارک سارا آپی۔ انم نے کمرے میں جھانکا۔ سارا اٹھ کر گلے ملی۔ حسیب اور علیزے بھی کمرے میں آ پہنچے۔ سارا کم از کم اس وقت یہاں علیزے کی توقع نہیں کر رہی تھی، مگر جب علیزے نے اس سے گرم جوشی سے لپٹ کر عید مبارک کہا تو سارا نے دل میں خود کو ڈانٹا۔ جو کچھ ہوا اس میں علیزے کا تو کوئی قصور نہ تھا۔ وہ ویسے بھی اب تایا جان فیملی کا حصہ تھی۔ یہ حقیقت تلک صحیح مگر قبول تو کر لی تھی۔ وہ علیزے سے جواباً اسی گرم جوشی سے ملی۔ یہ بہت ڈھیٹ لڑکی ہے سارا آپی، شرم و حیا تو اس میں نام کی نہیں، حالانکہ یہاں عید ملنے کے بعد ہم سب نے ماموں کے گھر جانا ہے محترمہ کو انگوٹھی پہنانے، مگر صبح ہی صبح گھر میں ٹپک پڑی۔ ایسا شخص جو گلے کا ہار بن جائے عرف عام میں ڈھیٹ کہلاتا ہے نا سارا آپی؟ حسیب علیزے کو چھیڑ رہا تھا۔ سارا کا چہرہ سفید پڑا۔ یہ جھوٹ بول رہا ہے سارا آپی، پھپھو نے مجھے بلوایا ہے، علیزے نے احتجاج کیا۔ صبح صبح 7 بھائی مجھے لینے پہنچ گئے۔ 7 بھائی؟ سارا نے دل میں دہرایا۔ عادت جاتے جاتے ہی جائے گی، آخر بچپن سے وہ اسے بھائی کہتی ہے۔ میں دادی جان اور تائی جان سے مل لوں؟ سارا کو خود کو کمپوز رکھنے میں دقت ہو رہی تھی۔ ہاں آئیے نا، سب پوچھ رہے ہیں۔ انم نے پیار سے اس کو دیکھا اور ڈرائنگ روم میں جانا کب آسان تھا، سامنے ہی وہ دشمن جاں بیٹھا نظر آ رہا تھا، مگر پھر دل کڑا کر کے وہ اندر داخل ہوئی اور سب کو اجتماعی سلام کر ڈالا۔ سب سے پہلے جہاں بیگم نے اسے گلے لگا کر پیار کیا۔ میں آپ سے ناراض ہوں دادی جان، پتہ نہ تھا کہ میں اکیلی ہو جاتی ہوں، پھر بھی چلی گئیں۔ دادی جان نے اسے پیار سے الگ کیا تو قدسیہ نے اسے لپٹا لیا۔ وہی اپنائیت، وہی محبت۔ قدسیہ ہمیشہ اسے اپنی دوسری بیٹی کہتی تھی، اب وہ ان کی بہو بننے نہ جا رہی تھی تو کیا ہوا، بیٹی تو تھی۔ اس نے خود کو سمجھایا، پھر دایا جان کے سامنے سر جھکا دیا۔ ہمیشہ کی طرح اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے انہوں نے بے شمار دعاؤں سے نوازا۔ ایک غیر ارادی نگاہ تایا جان کے ساتھ بیٹھے 7 پر پڑی۔ اس کی آنکھوں میں چاہتوں کا ایک جہان آباد تھا۔ نظر کا دھوکہ۔ سارا نے خود کو تاویل دی، مگر 7 کی حدت بھری پرشوق نگاہیں بار بار اس کے چہرے کا طواف کرتی۔ آخر کیوں؟ اب جو مجھے دیکھنے کا حق کھو چکا ہے۔ سارا کے اعصاب چٹکنے لگے۔ آج کا دن بہت مبارک ہے، میں عید کی ان خوشی بھری ساعتوں کو کھونا نہیں چاہتی۔ تم لوگ بعد میں بھلے سے بڑے پیمانے پر تقریب منعقد کرنا، دنیا والوں کو اکٹھا کرنا، لیکن میں تو آج ہی اپنے بچوں کی خوشی مناؤں گی۔ جہارا نے بیٹی بہوؤں کو مخاطب کیا۔ بڑے پیمانے پر تو اماں اب شادی کی تقریب منعقد ہوگی۔ رفیہ میں کہہ دیتی ہوں، میں نے بقرہ عید کے چاند پر شادی کی تاریخ رکھ لینی ہے، قدسیہ نے مان سے دیورانی کو کہا۔ بھابھی جان، تیاری کے لیے یہ عرصہ کم ہے، شمس الحسن کو فکر ہوئی۔ سارا ٹکر ٹکر سب کی شکلیں دیکھ رہی تھی اور 7 کی متبسم نگاہوں نے سارا کا احاطہ کیا تھا۔ اگر تیاری سے تمہاری مراد جہیز وغیرہ کی خریداری ہے شمس الحسن، تو یہ خیال تم ذہن سے نکال دو، اس بات کو مذاق نہ سمجھنا، یہ تمہارے بڑے بھائی کا حکم ہے۔ ہم دونوں بھائی خود کو بہت روشن خیال سمجھتے ہیں، ہمیں اس پر عمل کر کے دکھانا ہوگا۔ اس رسم کے خاتمے کی ابتدا اپنے گھر سے کرنی ہوگی۔ وجیہ الحسن نے دو ٹوک انداز میں بھائی کو کہا۔ اچھا بس بھائی، یہ باتیں بعد میں طے ہوتی رہیں گی۔ قدسیہ بیٹی انگوٹھی نکالو۔ جہارا بیگم نے ان لوگوں کی گفتگو میں مداخلت کی۔ جی اماں۔ قدسیہ سعادت مندی سے فوراً حکم بجا رہیں۔ انہوں نے پرس میں ہاتھ ڈال کر ایک ڈبیا برآمد کیا اور ڈبیا جہارا کے ہاتھ میں دی۔ تائی دادی کے درمیان ہنوک بیٹھی سارا اب صورتحال سمجھنے لگی تھی۔
हाथ दिखाओ बेटी। जहारा ने अंगूठी निकालते से मुखातिब किया। सारा के हाथ पांव ठंडे बर्फ हो गए। जिंदगी में ये पहला तजर्बा था कि अचानक मिलने वाली खुशी में भी हवास साथ छोड़ने लगते हैं। इसने मेकानगी अंदाज में हाथ बढ़ाया। अगले ही पल जुड़ाव अंगूठी इसकी उंगली की जीनत बन गई। पहले जहारा बेगम ने पेशानी चूम कर दुआ दी, फिर खुशिया ने इसे दोबारा अपने साथ लिपटाया। चंद दिन का जो जहनी कर्ब तुमने झेला, इसके लिए अपनी ताई को माफ़ कर देना बेटी। बस करें ताई जान। सारा की आंखें झिलमिला गईं। भाई, इस खुशी के मौके पर मुंह तो मीठा करना चाहिए। सारा बेटे, तुम्हारी ताई जान मिठाई का टोकरा भी हमरा लाई है, जाओ प्लेट में निकालो। वजीरुल हसन ने इसे मोहब्बत से देखते कहा। जी ताया जान। सारा तेजी से उठी। सामने विराजमान साथ सबकी मौजूदगी से बेनियाज अपनी मखसूस मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए इसी के चेहरे को मुसलसल फोकस किए हुए था। जाओ अनम, तुम भी जाकर बहन का हाथ बटाओ। कमरे से बाहर निकलती सारा के कानों में ताई जान की आवाज़ पड़ी, मगर किचन में जाने के बाद कई मिनट गुजरे। अनम आ कर न दी। वही थी जो सारी गुत्थी सुलझा सकती थी। सारा ने पहले मिठाई प्लेट में निकाली, फिर ग्लास स्टैंड पर से ग्लास उतार कर ट्रे में सजाए। बर्फ़ के क्यूब्स निकालने के लिए फ्रिज की तरफ मुड़ी ही थी कि पीछे से कदमों की चाप सुनाई दी। यह अनम नहीं थी। जो था, सारा इसकी हर आहट पहचानती थी। आज जाने क्यों पीछे मुड़कर इसका सामना करना दुश्वार लगा। न सलाम, न दुआ, न ईद की मुबारक। आपसे इस दर्जा बेमुरव्वती की उम्मीद न थी मोहतरमा। साथ मुस्कुराते हुए मुखातिब था। चंद पल लगे थे सारा को अपनी शर्म, घबराहट और झिझक पर काबू पाने में। ये वही साथ तो था, पुराना वाला, इसका अपना। इससे भला क्या घबराना। अस्सलाम वालेकुम, जीते रहो और ईद मुबारक। इसने पूरी संजीदगी से तीनों काम बेवक्त निपटाए। अम्मी और दादी दोनों ने मेरे साथ फाउल खेला। मैंने घर से निकलने से पहले दोनों खवातीन को बता दिया कि अंगूठी मैं खुद पहनाऊंगा, मगर अंगूठी दादी ने पहना दी। प्यार भरी साजिश अम्मी ने कर डाली। मेरा किरदार दूध में से मक्खी की तरह बाहर निकाल फेंका। तुम सबके सामने मुझे अंगूठी पहनाते। शर्म करो साथ, ये कोई मुनासिब बात लगती तो गोया तुम्हें एतराज़ सबके सामने पर है, मुझसे अंगूठी पहनने पर नहीं। इसने संजीदगी से गर्दन हिलाते नतीजा खस किया। सारा ने फ़कत इसे घूरने पर इत्तफा किया। बहरहाल, आज मैं जूलर को एक और रिंग का ऑर्डर दे देता हूँ। अम्मी का पक्का प्रोग्राम है, ईद कुर्बान पर मेरी भी कुर्बानी दे दी जाए, फिर तो शरई और कानूनी तौर पर तुम मेरी हो जाओगी। अंगूठी पहनाऊँ या कंगन, सबके सामने पहनाऊँ या अकेले में, तुम समेत किसी को कोई एतराज़ ना होगा। वो मुस्कुराहट छुपाते बज़ाहिर संजीदगी से पूछ रहा था। वो खुद को मसरूफ़ जाहिर करने को जल्दी जल्दी ग्लासों में क्यूब्स डालने लगी। साथ ने इसके कहे बगैर कोल्ड ड्रिंक गिलासों में अनडेलनी शुरू कर दी। चंद पल खामोशी से कटे। जानती हो सारा, कुछ दिनों पहले की बात है, मैं तुमसे दस्तबरदारी इख्तियार कर चुका था। खामोशी से कुछ पल बीते थे। वो वाकई संजीदा था। जानती हूँ, तुम्हें मुझ पर गुस्सा तो आया होगा। साथ, तुमने अपनी माँ का मान रखा। मैं तुमसे नाराज़ होती अगर तुम्हें जानती न होती। मुझे इल्म था ज़ब्त के किन कड़े मराहिल से गुजर कर तुम इस फैसले पर पहुँचे हो। मैं इसे तकदीर का लिखा समझ कर कबूल कर चुकी थी। मुझे तुमसे या किसी से गिला ना था। वो सच्चाई से गोया थी। साथ बस इसे देखता रह गया। ऐसे क्या देख रहे हो? वो मुस्कुराई। तुम बहुत अच्छी हो सारा, अल्लाह की तरफ से मिलने वाला मेरी ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन तोहफ़ा। वैसे ये सब कैसे हो गया? मेरा जहन अभी तक इस हकीकत को कबूल नहीं कर रहा। सारा ने बात तो बदल दी, मगर जो कहा वो बिल्कुल सच था। वो अभी तक हैरत पर काबू ना पा सकी थी। इस वक्त ही पीछे से हसीब आया। भाई, आप शायद पानी पीने आए थे और सारा आप ही आप मिठाई लेने। साथ भाई, ईद मुबारक कहने में सिर्फ 2 सेकंड लगते हैं। अनम और अलीज़े भी आ गई। सारा आपी, मैं आपकी हेल्प करवाने किचन में आने लगी थी कि भाई ने मेरे करीब से गुजरते सरगोशी की कि 2 मिनट बाद आना। मैं सारा को ईद मुबारक कह आऊँ। अनम ने शरारत से साद और सारा को देखा। सारा झेम गई। लड़की, तुम भी सारा आपी से कुछ शर्मो हया उधार ले लो। किस बेतकल्लुफ़ी से होने वाले मंगेतर के साथ तुम छल्ली बनी फिर रही हो। हसीब ने सारा की शर्माई शक्ल पर निगाह डालते अलीज़े को छेड़ा। ये क्या चक्कर है? मैं तो समझ रही थी कि तुम लोगों ने आने के बाद मुझसे मजाक किया। सारा को सूरत हाल अब समझ आई। हमारे मिलाप का सारा क्रेडिट इस छुटकी को जाता है सारा। साद ने प्यार से अलीज़े के सर पर चपत लगाई। साद भाई, मेरा नाम तो मत बिगाड़ें। आखिर आपकी होने वाली भावज हूँ। अलीज़े ठिठकी थी। इस बार तो कह दिया, मगर खुदा के लिए आइंदा किसी के सामने ये ना कहना। हसीब ने इसके सामने बाकायदा हाथ जोड़े। क्यों, मैंने कुछ गलत कहा? वो हनक बनी पूछ रही थी। आपने गलत नहीं कहा मोहतरमा, आपने बिल्कुल सही वक्त पर सही बात की। आपकी जुर्रत पर तो आपको सितारा जुर्रत मिलना चाहिए। हसीब ने फिर छेड़ा। अनम होले होले सारा को सारी तफसील बता रही थी। बस सारा आपी, हम समझ रहे थे कि हसीब आपके और भाई की वजह से सबसे रूठा बैठा है। हमारी तरह इसको भी आपका ताल्लुक टूटना गवारा नहीं। बाद में पता चला कि इसमें तो इनका अपना नुकसान होने जा रहा था जब ही मजनू बने घूम रहे थे। अनम ने शरारत से भाई को छेड़ा। जी नहीं,
اگر میرا معاملہ نہ بھی ہوتا تب بھی میرا اصولی موقف وہی ہوتا۔ ہم 7 بھائی کے ساتھ آپ کے علاوہ کسی کا تصور نہیں کر سکتے۔ حسیب نے اپنی پوزیشن واضح کرتے ہوئے سارا کو مخاطب کیا۔ اب ہم سب مل کر آفاق ماموں کی طرف جائیں گے، علیزے کو بھی منگنی کی انگوٹھی پہنائیں گے۔ بے شک شادی میں ایک طویل عرصہ پڑا ہے، مگر رشتہ تو استوار ہو جائے گا۔ اگر بچپن میں ہماری بھی منگنی وغیرہ ہو گئی ہوتی تو یہ کھڑاک پیدا ہی نہ ہوتا۔ سعد نے ہنستے کہا، کوئی بھی بندھن اتنا مضبوط نہیں ہوتا سعد، یہ سب قسمتوں کے چکر ہیں۔ اللہ کا ہماری ذات پر احسان ہے کہ اس نے ہمارے دل کی خوشی کو ہماری تقدیر کر دیا۔ سارا دل ہی دل میں سعد سے گویا ہوئی، پھر جلدی سے ٹرے میں مٹھائی کی پلیٹ اور کولڈ ڈرنک کے گلاس لے ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ ابھی اس نے سب بڑوں کا منہ میٹھا کروانا تھا، علیزے وغیرہ کی طرف جانے سے پہلے ازسرِنو اپنی تیاری کا جائزہ لینا تھا، اور ہاں، اس سے پہلے اپنے رب کی بارگاہ میں 2 نفل شکرانے کے بھی ادا کرنے تھے۔ اسے مانگنے کا سلیقہ نہ آتا تھا، اس نے خود کو رب کی رضا کے سپرد کیا اور اس مہربان ذات نے اس کا دامن خوشیوں سے بھر دیا تھا۔ شکرانہ تو واجب تھا۔ So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like. It is the only source of motivation for me. اور یہ ہمارے گھر میں کنسٹرکشن چل رہی ہے، اسی کی وجہ سے یہ ساری آوازیں ہیں، تو ان کو آپ تھوڑا سا برداشت کر لیجیے گا، کیونکہ اگر میں ان آوازوں کی وجہ سے ریکارڈنگ نہیں کرتی تو پھر میری چھٹیاں ختم ہو جائیں گی، اور میری چھٹیاں ختم ہو جائیں گی تو پھر سے کہیں میں غائب نہ ہو جاؤں۔ لیکن اب میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں روزانہ آپ کے لیے تھوڑا سا ٹائم نکال لیا کروں، کیونکہ مجھے خود ریکارڈنگ کر کے اچھا لگتا ہے، لیکن میں جب یونیورسٹی جاتی ہوں نا تو میں بہت ہی زیادہ آلسی ہو جاتی ہوں، پتہ نہیں کیوں۔ تو آپ سب میرے لیے دعا کرنا کہ مجھ پر سے یہ آلسی پن کا دورہ ہٹ جائے۔ اب بہت جلد ملتی ہوں ایک نئے ناول کے ساتھ، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ حافظ۔